अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। मेरे वीडियोस पे मोस्टली व्यूज जो है वो नॉन सब्सक्राइबर्स के हैं। प्लीज आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू। चलें शुरू करते हैं। इसे मौसम की बातों का असर कहें या बागी दिल की सरकशी के बाद चाहे फलक के समाने सफर बांधने से पहले ही जीव गुलिस्तान बहार के दूध में दाखिल हो गई थी। शहंशाह को खाना डालने के बाद वो अंदर आया था। उसके अंदर कदम रखते ही मुकद्दस के पास बैठी मुलाजमा सलाम करती हुई वहां से निकल गई थी, जबकि उसने सलाम करने के बाद कफा निगाहें वापस किताब के अवराक पर मरकूज कर ली थी। सुनिए, टॉवल से चेहरा साफ करते हुए वॉशरूम से बरामद हुआ था कि अकब से उभरे मखसूस सर्दे तकातुब पर रगों में एक भड़की लहर ने अंगड़ाई ली थी। हमें आपसे बात करनी है। कहें। जब्त करते हुए आईने के मुकाबिल खड़ा हुआ था। बैक वक्त जादू बेआई और तलस्मी निगाहों की ताब लाना कहाँ आसान था। हम दो लोग हैं, कमरे में भी दो ही हैं। इसके लिए आपने 3 मुलाजमाएं रख लिए। मतलब जरूरत ही के मतलब जरूरत क्या है? बराए नाम तो काम निकलता है जो हमें ही कम पड़ता है। हरीफ जादे की तरह उसकी जौजा का शिकवा भी जग से जुदा था। आम बीवियां काम ज्यादा होने पर रोती और ये मोहतरमा काम कम होने पर खाइफ थी, लेकिन उधर ध्यान कौन दे रहा था? देखें, खामखा की फजूल खर्ची की जरूरत नहीं है। पैसे पेड़ पर नहीं लगते। 1-2 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, तो फिर मसला ही नहीं कोई। सिरे से तवज्जो न मिलने पर वो उतरने की कोशिश करने लगी थी कि वो संजीदगी से चलता हुआ उसके करीब आया था। पूरे गुलिस्तान बहार में रोजाना 87 मुलाजिम काम करते हैं और सीजन हो तो 200 से भी ज्यादा, और सबकी तनख्वाह मेरी कमाई में एडजस्ट हो जाती है। बड़ा जागीरदार नहीं ना सही, बिल्कुल कंगाल भी नहीं हूं, फिक्र नहीं करें। अंदाज खासा भी न्याजी समेटे हुए था। पर पर आप हुक्म करें तो मैं सबको फारिग कर सकता हूँ, क्योंकि हुक्म की सरताबी की जरूरत तो नहीं कर सकता। बड़ी फुर्सत से उसने अपने गहराई में उतरती हुई निगाहों को चार करते मुकद्दस को गड़बड़ाने पर मजबूर किया था। अब ऐसा भी नहीं है। वो सिमट सी गई थी। अच्छा। पुरतपिश निगाहों का irतकाज उसके हल्के हल्के लाली बिखेर रही गुलाबी नकुश और दानिस्ता निगाहें चार करने से गुरेजा इधर उधर भटकती पलकों पर गाड़े उसने एक एक कदम करीब लिया था। अल्लाह जी। जवाबन उसने पैरों को करीब खींचा और लबों से निकलने वाली दर्द भरी सिसकी बेख्ताकता थी। उफ, क्या करती हैं आप? अपने दर्द पर तड़प उठने के अंदाज में वो फौरन उसके करीब टिका था। पैर पैर नहीं छुए। उसने दर्द में भी समेट कर पैर चुराना चाहा, लेकिन मुकाबिल की खफगी के लिए उठी निगाहों ने चुप करा दिया था। पैर में इतना सूजन आया हुआ है, आपने उसे सुबह बताया क्यों नहीं मुझे? नाजुक सी गुलाबी पैर की सूजी हुई पिंडलियों पर नरमी से अंगूठा फेरते उसने सख्ती से पूछा। कम गिरगा था ज्यादा था, जिस पर उसके अंगूठे के लम्स से सिमट रही मुकद्दस लब चबाने लगी। पूछा है मैंने आपसे कुछ? देखिए, वो कुछ देर पहले की रियायत और रवादारी को पसे पश डाले फिक्र को गुस्से का रूप दिए बासपुर्स कर रहा था। जिस्म के किसी भी हिस्से पर चोट आने के बाद इस जगह का सूजन ना मामूली ही बात है। 1-2 दिन में ठीक हो जाएगा। आप खामखा डॉक्टर मत बने हकीम साहिबा। वो टोकता हुआ अपनी जगह से खड़ा हुआ था। हम हकीम हैं पर डॉक्टर ना बने, अजीब मंतक नहीं हो गई? वो गैर वाज़ेह आवाज में बड़बड़ाई। कुछ कहा? उसके कदम रुके। जी कहा तो? उसने धड़ल्ले से इतराफ किया था। क्या? उसकी भवें तनी थी। हम मनो अल्फाज नहीं दोहरा सकते। बेड काउंट से पैच टिकाते उसने साफगोई से काम लिया था। अच्छा, मतलब है मानो कि मेरे मुतालिक कुछ गलत कहा है। निगाहें बराह रास्त फुर्सत से वापस उस दिल के चेहरे का तवाफ करने लगी थी। दिल में रख लें तो बुगस कहलाएगा, और खुलकर कह दें तो बेअदबी हो जाएगी, और गुस्ताखी के मुर्तकिब हम हो नहीं सकते, इसलिए हम कह भी देते हैं और आपको सुनाते भी नहीं है। बिलाखिर आप हमारे शौहर हैं, आपका एहतराम हम पर लाजिम और हमारी पहली तरजीह है। क्या खुद एतबारी में लिपटा दिल नशील फाज में गुंदा सियासी जवाब आया था। दिलावर साहक तो हकीकतन अशश कर उठे थे, जिसकी तर्जुमानी के लिए मरऊब तबस्सुम ने उनकी घनी मूंछों तले दबे लबों पर गहरा गहराव डाला था, जो उसके सूजे पैर को देखकर पल में सिमट भी गई थी। दर्द हो रहा है? फिक्र एहसास से भारी लहजा समाये हुए एक मर्तबा फिर पैर के करीब आया था। इतना नहीं है, बस मामूली सा है। खासी तकलीफ को मामूली कहती नरमी से मुस्कुराए तो सासू तो सर हिलाने लगा। दफतन फोन रिंग होने पर एक खामोश मगर गहरी मुफक्किर नजर उस पर डालकर फोन कान से लगाकर एक जानिब बढ़ गया। अल्लाह।
اس کی نگاہ سے ہٹتے ہی تبسم کی تہ میں چھپی درد کی لالی واپس سے سبھی چہرے کا احاطہ کر گئی تھی، جس کی شدت کو کم کرنے کے لیے وہ سر جھکائے ہولے ہولے انگلیوں کے پوروں سے اس حصے کو سلانے لگی تھی۔ نمک پانی ہے، اسے سیک لیں، افاقہ ہوگا فی الحال کے لیے۔ اسے جو لگا تھا وہ چلا گیا ہے۔ باؤل کے ساتھ وائٹ ٹاول مقابل رکھے جانے پر اس نے چونک کر سر اٹھایا، مقابل سے کان سے بلوٹوتھ لگائے تولیہ اس کے تھامنے کا منتظر پایا۔ ہو جائے گا آپ سے؟ اس کے ٹاول تھامتے بھی ارادہ اس کی زبان سے سوال پھسلا تھا، جواباً اس نے ہولے سے پلکوں کو جنبش دینے پر اتفاق کیا تھا۔ تاہم اس کے متبسم چہرے سے مطمئن کرنے کی کوشش راستے رائے آ گئی تھی۔ اس کا خوشکن احساس مقدس کو اس کے بعد اسے غیر محسوس انداز میں آس پاس سے موجود دیکھ کر بخوبی ہو گیا تھا، جو بیڈ کی دوسری جانب غیر ضروری چیزوں کے ساتھ ٹک گیا تھا۔ اس کی نگاہوں کی جنبش سے اس کی ضرورت سمجھ جانا، اس کی ذرا سی حرکت سے بظاہر ادھر ادھر کی چیزوں میں مصروف اس کا متوجہ ہو جانا، گاہے بگاہے نظروں کا ارتکاز تو خیر وہ محسوس کر ہی رہی تھی۔ عموماً گلستان بہار میں اس کی محبوبہ جیپ داخل شام کے سائے تلے ہوتی تھی اور کاٹیج کے احاطے میں موصوف رات کے گہرے سائے تلے قریب 10-11 بجے داخل ہوتے تھے۔ درمیان کا سارا وقت ان کا اپنے عزیز جان دوست، ہمراز، ہمدم مترا جی کے ساتھ گزرتا تھا، اور آج مترا کا خاص وقت اسے عنایت کیا گیا تھا، لیکن کھل کر منظر عام پر آنا جتانا، اظہار کرنا محترم کی سرشت میں کہا تھا۔ فقط خود کو مصروف ظاہر کرنے کے لیے وہ بھی کتاب کے اوراق کو الٹ پلٹ کر رہی تھی، ورنہ دھیان کے سارے دھاگے تو ستم گر کی عنایت کے انوکھے اور اچھوتے انداز سے محظوظ ہونے لگے تھے۔ کس قدر ناقابل یقین لمحہ تھا یہ بھی وہ زمانے بھر میں اپنی بے نیازی اور بے رخر مزاج کے لیے مشہور، اپنے نام سے ہی حریف زادہ اس پر توجہ کے موتی لٹا رہا تھا، وہ بھی بے حساب۔ یوں ہی آنکھوں کو بھا گیا وہ شخص، ہم نے محبت کرنے کا کہاں سوچا تھا۔ مانی خیزی سے درمیان کلام کرتی ہوئی خاموشی میں در پردہ آنکھوں ہی آنکھوں میں گفتگو کرتے پہروں کا حالہ گہرا ہوتا عشاء کا وقت آن پہنچا تھا۔ اس کے ہمراہ جا کر وضو سے فارغ ہو کر مقدس سے نماز ادا کی تھی۔ پھر جب وہ اسے کرسی سے بیڈ تک لے جانے کے لیے مدد کرنے قریب آیا تو اس کے لبوں سے نکلے اجازت طلب جملے پر وہ ٹھٹک گیا تھا۔ کیا کہا؟ اس کے ماتھے پر نافہمی کے بل نمودار تھے۔ ہم نے کہا ہم ابا کے یہاں چلے جاتے ہیں، وہاں حاجرہ مریم لوگ ہیں تو وہ ہماری مدد کر دیا کریں گی، آپ خود کو کام کا زحمت دے رہے ہیں۔ اس کے تیوروں کے پیش نظر اس کا انداز دھیما مفاہمت امیز سا تھا، جب واپس اسے بے تاثر نظر چند ساتھ کے لیے اس کی اجازت طلب نینوں سے چار کی، جس کی تاب نہ لا کر پلکوں کی جھاڑا جھکا لینے پر احتیاط سے اپنا سہارا لے کر بیڈ پر جاتا ہوا کمرے سے نکل گیا تھا۔ پیچھے مقدس اس کی خاموشی سے کچھ عکس نہ کرتے ہوئے آنکھیں موند گئی تھی۔ اگر یہ حقیقت تھی کہ اس کے اندر کی عام سے محبت اور توجہ کی طالب لڑکی کو یہ فکر احساس کا انداز خوشگما کر رہا تھا، تو حقیقت کا ایک پہلو یہ بھی تھا کہ وہ معمولی سی چوٹ کی وجہ سے اپنا ذاتی کام بھی اس دیو ہیکل اپنی ذات میں شہزادے سے کم نہیں شک سے لیتی عجیب محسوس کر رہی تھی۔ اب یہ خفا ہو کر گئے ہیں، دی جان کے نظریے سے سوچیں گے ہمیں بھیجنا ہے یا نہیں۔ آج کھلے دروازے سے سیڑھیوں پر بیٹھے دلاور کو دیکھتے وہ بڑبڑائی تھی۔ بڑی ہی کوئی کنفیوز شخصیت ہے آپ ڈاکٹر صاحب، ایک جانب کہتے ہیں کوئی لینا دینا نہیں ہے اور دوسری سمت سارے لین دین روبرو اسرار بحال کر رکھے ہیں آپ نے۔ جبران کاؤنٹر پر کونی ٹکاتا مانی کسی سے گنگنایا تو باقی دونوں نے ہم کرتے ہوئے جبران کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا، جہاں بالکل کونے میں پڑے الگ تھلگ ٹیبل پر وہ ہمیشہ کی طرح چہرے پر دنیا جہاں کی سختی و بیزاریت بکھیرے لیپ ٹاپ میں محو تھی، جو بدر کا تھا۔ یہ آپ کا اپنا دماغی خلل ہے، اور دماغی خلل کا درست اور مکمل علاج بدقسمتی سے آج تک نفسیات نے بھی دریافت نہیں کیا ہے۔ کافی وقت تینوں کی جانب کھسکاتے اس نے دل سے نفسیات کی اس ناکامی پر افسوس کیا تھا۔ ہائے، اگر یہ دماغی خلل اور نفسیات کی نااہلی ہے تو میں کہوں گا کیا خوبصورت ناکامی ہے، جس کے بدولت وہ شخص روبرو نظر آ رہا ہے جس کی تصور تک کا خیالوں سے گزرنا ممنوع مانا جا چکا تھا۔ جبران نے انتہائی کوئی ٹھنڈی آہ بھرتے شکر ادا کیا تو کاؤنٹر پر کپڑا مارے بدن نے فہمائشی نگاہوں سے اسے گھورا تھا۔ ڈاکٹر کارٹر سے ان کے فیملی ٹرمز ہیں، وہ یہاں اپنے ریلیٹیو کے ساتھ آئی ہیں جو نیچر ڈاکٹر کے ساتھ مصروف ہیں، انہیں ارجنٹلی لیپ ٹاپ چاہیے تھا تو میں نے دے دیا، ان کی یا میری جگہ کوئی بھی ہوتا تو یہی کرتا، اس میں کچھ بھی ویسا نہیں جیسا آپ خواہمخواہ پورٹری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جبران اور بقیہ دونوں کی مستقل چڑھتی نظریں خود پر مرکوز اس نے سنجیدگی سے بتاتے اس بات کو پوری طرح حذف کیا تھا کہ وہ بذات خود یہاں کی مریضہ ہیں۔
تو ہم نے کب کہا وہ آپ کی مریضہ ہیں؟ جبران، سوری، آپ کو لڑکیوں سے راست یا بالواسطہ لنک اپ ہونا نہیں پسند؟ ڈرنے کی ادا کرتے ہوئے وہ ہاتھ اٹھا کر پیچھے ہوا تھا، جس پر وہ نفی میں صحیح لاتا کاؤنٹر سے گھوم کر نکلتا ہوا وہیں قریب پڑی خالی ٹیبل پر بیٹھ گیا تو وہ تینوں بھی اپنا اپنا کافی مگ اٹھائے وہیں چلے آئے تھے۔ ان کا کانوکیشن فنکشن 2-2.5 ہفتے پہلے ہی ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ لوگ گھومنے نکل گئے تھے۔ گو کے بدر کا کوئی ایسا ارادہ نہیں تھا، لیکن جبران اور باقی سب کی ضد کے آگے اسے ہتھیار ڈالنے پڑے تھے۔ 2 دن پہلے ان کی واپسی ہوئی تھی اور آج رات جبران کی فلائٹ تھی۔ ان سب کا ارادہ ڈنر کے بعد اسے ایئرپورٹ چھوڑنے جانے کا تھا اور ابھی وہ لوگ بدر کو پک اپ کرنے کے لیے کیفے آئے ہوئے تھے، جہاں وہ آج شوقیہ ہی آیا تھا، ورنہ تو ایگزام سے پہلے اس نے جاب چھوڑ دی تھی۔ زندگی میں کوئی ملال نہیں ہے سوائے اس کے کہ یو کے آیا اور بنا کسی میم شیم کے جا رہا ہوں۔ ایمان سے بڑی بےزتی ہوگی کزنز اور دوستوں میں۔ کافی مگ ٹیبل پر پٹکتے جبران کی ہزاروں لحاظی حسرتوں میں سے ایک اور سرد کی صورت نکلی تھی۔ جبران لغاری اور حسب سابق و روایت اس پر دھول گوئی پر بدر کی سرزنشی آواز گونجی تھی۔ جواباً تینوں کا ہنسی اٹھاتا ہوا کہکا پورے کیفے میں گونجا تھا۔ ہاں، تمہارا کیا ہوگا ڈاکٹر بدر، ایسے پہنچے ہوئے سادھو سنت انسانوں؟ ارے مجھے تو خدشہ ہے تمہیں لڑکی ملے گی بھی کہ نہیں۔ جی بھر کے گلا پھاڑ لینے کے بعد وہ نئی فکر کے ساتھ بدر کی جانب جھکا تھا۔ ایمان سے کہتا ہوں مجھے لگتا ہے تمہاری لیے لڑکی آرڈر پر بنوانی ہوگی جسے ہوا تک نے نہ چھوا ہو۔ بھائی اتنا سینچ کر رکھا ہوا ہے تم نے خود کو، ڈیزرو کرتے ہو تم ایک گہرے سمندر کی پرت میں دنیا کی نگاہوں سے چھپی ہوئی گوہرے نایاب دوشیزہ۔ اور بس آپ کو میری فکر میں گھلنے کی ضرورت نہیں ہے ڈاکٹر جبران۔ اس کے سمندر کی گہرائیاں نہ پانے کے انداز پر اس نے ہاتھ اٹھا کر ٹوکا تھا۔ جواباً جبران واپس کچھ کہنے کے لبا کرنے ہی والا تھا کہ گولی کی سپیڈ سے لیپ ٹاپ اٹھائے اپنے ٹیبل کی سمت آ رہی وردہ کو دیکھ لب بھیج کر مؤدب سا پیچھے کھسک گیا۔ اس کے یوں اچانک سے شرافت کا لبادہ اڑنے پر بدر نے چونک کر اس سمت دیکھا جہاں سے وہ سرخ چہرہ لیے فاصلہ سمیٹ رہی تھی، جس کی سرد آنکھوں سے پھوٹتی چنگاریاں دیکھ بدر کو بری شدت سے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا تھا۔ یہ فوٹوز کس کی ہیں؟ تقریباً پٹکنے کے انداز میں لیپ ٹاپ ٹیبل پر رکھتے ہوئے بڑے ضبط سے سوال گو ہوئی تھی۔ اینی پرابلم؟ ایک نظر اسکرین پر ڈالتا ہوا متعجب سا کھڑا ہوا تھا۔ میں نے پوچھا یہ فوٹوز کس کی ہیں؟ اس کا دانت پر دانت جما کر سوال دہرانے کا انداز اس کے اندر سب تہس نہس کرنے طوفان کے آگے معمولی سا ڈھال تھا۔ آپ بیٹھ کر بات کر میری بات ٹو ہیل ود یور بیٹھنا۔ ہسیانی انداز میں چیختے اسے ٹیبل پر ہاتھ مارا تو جبران سمیت پورے کیفے میں موجود گیسٹ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھے تھے۔ وردہ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ تبھی وہاں داخل ہوئی فاطمہ بھی تیزی سے اس کی جانب لپکی تھی۔ متحمل و مفاہمت پرست بدر کے ماتھے پر بکھری لکیروں نے بہت کچھ غلط ہونے کا پروسوک اشارہ دیا تھا، جو صرف ڈوروں سے مزین آنکھوں کے ساتھ اپنی جانب مڑی وردہ کو دیکھ مزید تقویت حاصل کر گیا تھا۔ آپ انہیں پہلے سے جانتی ہیں نا، ڈینائی کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ آئی ایم ناٹ انوسینٹ۔ لیپ ٹاپ کا رخ ان کی جانب موڑتی ہوئی وہ خون شام آنکھوں میں اتری نمی میں تیرتی بے یقینی کی کڑکیاں لیے تنفن کرتی وہاں سے نکلی تھی۔ اس کے پیچھے دوڑ لگانا بیکار تھا۔ تبھی فاطمہ بھی بجائے اس سمت قدم اٹھانے کے نڈال سے کرسی پر بیٹھ گئی تھی۔ ان کی حالت دیکھ کر ہی لگ رہا تھا اس لمحے ان کا ذہن بالکل مفلوج ہو چکا ہے۔ اس صورتحال پر کسی قسم کی وضاحت اور درکنہ وہ 2 حرف تک کہنے سے قاصر ہیں۔ بدر کے اشارے پر جبران نے پانی کا بوتل لا کر انہیں دیا تھا، جس کے تھکے تھکے گھونٹ بھر کر وہ خاموش کھڑے بدر کو دیکھنے لگی تھی، لیکن بولی کچھ نہیں تھی۔ میں جانتی ہوں وردہ کے سنگین برتاؤ نے آپ کے ذہن میں بہت سے سوال اٹھائے ہیں، جس کا جواب دینے کی میں پابند ہوں، لیکن تھوڑا وقت چاہتی ہوں الفاظ کے چناؤ ترتیب دینے کے لیے جو موضوع ہوں، وضاحت کے لیے۔ بہت دیر کے بعد انہیں پسماندگی سے نشست چھوڑتے ہوئے اجازت چاہی تھی۔ جواباً بدر نے محض سر کو جنبش دینے پر اتفاق کیا تھا۔ ذہن میں وردہ کے اس شدت پسندانہ رد عمل نے جھکڑ پکڑ شروع کر دی تھی۔ بالآخر وہ بندہ بشر تھا جو غیر متوقع حالات و برتاؤ سے متاثر ہوتا تھا، لیکن اس نے خود کو کافی حد تک مس فاطمہ کی حالت دیکھ کر کمپوز کر لیا تھا۔ باران کا یہاں بزنس اسٹیبلش کرنے اور آفس بلڈنگ خریدنے کی خبر جس لمحے سے نازمہ بیگم اور شہباز عثمانی کے کانوں میں پڑی تھی، حویلی میں تناؤ کی فضا نئے سرے سے پڑاؤ ڈالنے لگی تھی۔ شاید یہی وجہ تھی جو باران نے رجسٹریشن تک سب راز ہی رکھا تھا، حتیٰ کہ ابھی بھی وہ دانستہ اس موضوع سے اعتراض بڑھتے ہوا باہر نکل گیا تھا، جس وجہ سے نازمہ بیگم بے جو تاب کھا رہی تھی
क्योंकि उन्हें तो अपने चश्मा चिराग को दस्तार के साथ गद्दी पर ही देखना था। बिजनेस की ख्वारी भला उनका शहजादा क्यों कर उठाए, जो एक जागीर का इकलौता वारिस था उनकी दानिश में। ये हवेली है तमाशा घर, समझ नहीं आती। हर रोज यहाँ एक ड्रामे का तूफानी सीन चल रहा होता है। बेदीनी से प्लेट में चमचा चला रही रुखसार खचूने से बड़बड़ाई थी। रुखसार, तमीज से। रिजवाना बेगम ने वक्त घबरा कर टोका, क्योंकि मिराल पीछे ही बर्नर के पास खड़ी थी। क्या तमीज से भाई? कौन सा मुझ अदना सी रियाया ने शाही खानदान की शान में गुस्ताखाना अल्फाज का इस्तेमाल कर लिया है? मुहज़्ज़बाना अंदाज तो ही अपनाया है, फिर भी आपको एतराज है तो बेशक सूली पर लटका दें। चम्मच प्लेट में छोड़कर वो तमस्कराना हाथ झाड़ती हुई उठ खड़ी हुई थी। रुखसार, रिजवाना बेगम ने आंखें दिखाकर सरजनिश करना चाहिए, लेकिन वो मुकाबिल रुखसार थी। कमॉन मासा यार, सारे अपने और हमारे हकूक से तो आप दोनों एक नाकाबिले तराफी जुर्म की पादाश में दस्तबरदार हो चुके हैं। कम अज कम हमारे बुनियादी हकूक तो बख्श दें। वो तलखी से मुस्कुराई। रिजवाना बेगम ने दर्जीदा नजरों से मिराल की सिम देखा, जो दी जान का परहेजी खाना ट्रे में रखे एक नरम से मुस्कुराहट उनकी जानिब उछालते ही तेजी से निकल गई थी। मैं आजिज आ चुकी हूँ तुमसे रुखसार। तुम्हें जरा अंदाजा भी है तुम क्या बोलती हो और कहाँ और किसकी मौजूदगी में बोलती हो? जुबान के आगे खंदक है, बस जो मुंह में आया बोलती चली गई, ना इधर देखा ना उधर। मिराल की देहली से भूल करती हुई बेटी पर बरसी थी। बस ना चला था कि एक जड़ ही दें। गलत क्या कहा है? ये हवेली, ये तख्त, ये ताज, ये जागीर जायदाद सब शहबाज उस्मानी और उनकी आला औलाद की ही तो है, क्योंकि हमारे वालिद मोहतरम तो खुद को आग कर चुके हैं इस सब से। फिर ये रोज रोज नित नए ड्रामे करके लोग अपने हकूक के इख्तियारात की नुमाइश क्यों करते हैं? और अगर करते हैं तो हम उस पर इजहार ख्याल क्यों नहीं कर सकते? अरे मैं कैसे भूल गई, हम तो शिकस्त खाए हुए राजा के अफराद के खानदान से भी ज्यादा गए गुजरे हैं ना। उसकी तहकोई की कोई हद सरहद नहीं थी। जब वो जहर में भुजे नोकीले तीर से अल्फाज अपने में जात के साथ हुई नाइंसाफियों का एहतसाब करने पर आती थी, तो कतई भी माँ के एहसास का ख्याल नहीं रखती थी। न जाने कौन सा गुनाह हुआ था जो तुम जैसी औलाद ने जन्म लिया मेरी कोख से। गहरे दुख को तासुब से कहती वो वहीं बैठ गई तो रुखसार के नकूच का आता किए तमस्कराना मुस्कुराहट तेजी से सिमट कर सर्द सील में तब्दील हुई थी। आप तो सजा मिल गई ना मासा, क्या किया जा सकता है? वैसे आप कहे तो जाकर मुतवक्का गद्दा नशी की जोजा के एहतराम में जो गुस्ताखी हुई है उसके लिए गड़गड़ाकर माजरत तलब कर आती हूँ। माँ के चेहरे पर बिखरी अजियत की परछाइयां देख उसके लहजे का जहर मजीद बढ़ा था। चली जाओ यहाँ से रुखसार, चली जाओ, उन्हें थके अंदाज में सर उठाकर कहा था। चली जाऊंगी माँ साहब, बहुत जल्द। मेरे लिए भी इस नाइंसाफी और हक तलफी की बुनियाद पर खड़ी ऊंची हवेली की कफा ज्यादा माहौल की घुटन अब नाकाबिले बर्दाश्त हो गई है। स्पॉट लहजे में अपने इरादे बताती वो वहां से आप खामख्वाही सहमत कर रहे हैं, हम बिल्कुल ठीक हैं, एक दो दिन में पूरी तरह ठीक हो जाएंगे। शहर के रास्ते पर रवा तवा गाड़ी में सवार उसने एक मरतबा फिर वही तकल्लुफाना अल्फाज दोहराए थे। खामखा तब माना जाता जब खालिद से हम उसी काम से शहर जा रहे होते। शहर में मेरा ज़मीन के हवाले से भी कुछ काम है, तो आप ज़्यादा जहन पर जोर नहीं डालें। उसकी एक ही तकल्लुफाना गर्दान से चिढ़ चुका वो चिड़चिड़ा अंदाज में ही बोला था। उसकी बीवी थी, अगर वो उसे डॉक्टर को दिखाने के लिए शहर ले जा रहा था तो कौन सा एहसान कर रहा था? फिर क्यों हकीम साहिबा मुस्तकिल मिजाजी से उसके फर्ज को किसी भारी कर्ज की तरह लेती वजाहतें पेश कर रही थी। उसका दिल इंतहाई खाइफ था पहलू में बैठी नकाबपोश हमदम की तकल्लुफाना रवैये से। पर मन मौजी हरीफजादे का नादान दिल कहाँ पहलू नशी दिलबर की कैफियत समझने की कोशिश कर रहा था, जिस पर एक अरसे तक बेरुखी की बरसात हुई थी। अब अचानक एहसास फ़िक्र, इनायत और इल्तफ़ात की बराने रहमत बरसाता वो भरपूर पजीराई की तवक्को रख रहा था, जबकि मुकाबिल यकीन और बेयकीनी की मंझधार से नबरदास्त माँ जवाबी कार्रवाई में अपना रद्दमल तय करने के कठिन मरहले से गुजर रही थी। गाड़ी ने तेज रफ्तारी से दौड़ते भागते मनाजिर को पीछे छोड़ा था और कुछ फासला समेटा, जब गाड़ी के अंदर की खामोश फिजा में फ़ोन की गुनगुनाहट इर्ताज पैदा करने की वजह बनी। हम हैं मुंतजिर और वो गायब। या इलाही, ये माजरा क्या है? कॉल रिसीव करते ही दूसरी जानिब हस्बे तवक्को शेर तरंग में उछाला गया था। चौंका अंदर दबीज खामोशी थी तो मुकद्दस की समात भी फैज़याब हुई थी। मैंने तुम्हें वहाँ शेरों गुल की तबाज में आई के लिए नहीं, मेरी गैर मौजूदगी में काम देखने के लिए बिठाया है शायद। खुश ज़ौक़ी के जवाब में वही अजली बदज़ौक़ी तरसील हुई थी। हम तो आपके हुक्म के गुलाम हैं सरकार सा, लेकिन गुस्ताख गुलाम जानना चाहता है आप अपने काम को लेकर खपती इंसान किस अहम और लाजिम फेल के लिए सारे
काम पसे पश डाल कर निकले हैं। उधर इंतहाई फुर्सत से बैठा वो भरपूर इंक्वायरी के मूड में था। जवाबन दिलावर ने किसी ख्याल से दर्जीदा निगाह पहलू में डाली, पर उधर वो बाहर दौड़ते मनाजिर में महव थी। उसे ऐसा लगा था क्योंकि मुकद्दस अनजान बन गई थी। अब बंदा कान तो बंद नहीं कर सकता है ना। गुलाम की भलाई इसी में है कि वो काम से काम रखे, वरना गुस्ताखियों का अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहे। दान चबाकर धमकी भेजी गई थी। चिढ़ क्यों रहे हो? कौन सा मैं तुम्हारे खूबसूरत लम्हात में खीर में नमक की तरह मुखल हो रहा हूँ? माना कवारा हूँ, लेकिन ऐसा तरसा हुआ भी नहीं हूँ कि लोगों का टाइम खराब करूँ। मौजम का बरसूता जवाब ज़ाहिर अनजान बने मुकद्दस के लबों पर बेसाख्ता तबस्सुम ले आई थी। अभी क्या कर रहे हो फिर तुम? दिलावर हकीकतन चिढ़ चुका था। आए हाय, मतलब मामला इस कदर संगीन हो गया है कि अब दरमियानी अदना सी मोबाइल की मौजूदगी भी रकीब मालूम होती है। बात पकड़ना और तोड़ मरोड़ कर अपना मतलब पहनाना कोई भट्टी साहब से सीखे, जाहिल इंसान। दिलावर ने गड़बड़ाकर एक मरतबा फिर पहलू में नजर फेरा। उसे हनूज विंडो के बाहर मुतवज्जा देख बौखलाहट तमतमाहट में बदली थी। कोई काम की बात है तुम्हारे पास या काम का बीपी हाई करने के लिए कॉल किया है? अब के अपने आछी रूप में आते उसने पहलू नशीं को कतई नजरअंदाज किया था, क्योंकि उसके अलावा भट्टी साहब का कोई इलाज नहीं था। हाँ ना, बहुत जरूरी है। क्या हनीमून पर जा रहे हो ना? मौजम भट्टी, सॉरी, इश्ताक हुसैन नहर वाले खेतों में पानी छोड़ने नहीं दे रहा। उसका कहना है कि वो अपने खेतों में पानी डालने वाला है, पर मजदूरों का कहना है कि वो लोग कल ही अपने सारे खेत सैराब कर चुके हैं। लंबी चौड़ी बकवास के बाद बिलाखिर उसने कुफर तोड़ा था। 2 मरतबा उसकी किस्मत से जान खुलासी हो गई है और अब उसकी हड्डियां सेक मांग रही हैं। खैर, तो मजदूरों से कहो उधर ना जाएं, मैं आकर देख लूंगा। और कुछ? भिंचे अंदाज में हिदायत देते उसे यूं ही सवालिया निशान छोड़ा था। हाँ, एक और जरूरी बात थी। क्या? वो दरअसल, सोचने का तवक्कुफ लेकर भी उसने जुमले को 3 हिस्सों में तकसीम किया था। डॉक्टर के पास से नाक के सीधे में वापस गांव का रुख करने की हरगिज़ जरूरत नहीं है। वहां से फारिग होकर भाभी को लेकर मॉल चल जाना, होटलिंग वोटलिंग करना और मेरी 7 नस्लों पर एहसान अजीम करते हुए थोड़े अपने अंदर पुरतों में दबे ज़ौक़ शौक हुस्न लतीफ़ जैसे जज्बात को उजागर कर बिखेरना। ख्वाम का बेचारी भाभी को बोर करने की कतई ज़रूरत नहीं है। और खुदा का वास्ता है, सड़े हुए मुंह के साथ चुपचाप कर रोज़ा रखकर हरगिज़ मत बैठना। तुम्हारी शरई कानूनी जोजा है। नन्हे अफसर की हिदायत का ना तमाम सिलसिला जारी ही था कि उसने तेजी से कॉल डिस्कनेक्ट करते नफी में सर हिलाया था। ठीक 2 मिनट बाद व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज दरामद था। हर मामले में दादी के रिकॉर्ड्स ब्रेक करते हो ना, रोमांस के मामले में उन्हें मार दो तो मानूं। वॉइस नोट कम फुलझड़ी ने हकीकतन उसके कान की लो तक सुर्ख कर दिया था। खुद मुकद्दस भी सिमट सी गई थी। शुक्र निकाब ने चेहरे पर बिखरे हया के रंगों का पर्दा रख लिया था। एक शहजादी ने पूछा है रिहाइश के लिए, दिल में रहना हो तो रहने का किराया क्या है? उसको शायद ये बताया नहीं कम ज़र्फ़ों ने, इश्क इंसान निगल जाता है, साया क्या है। फिर वाकई उन्होंने एक दूसरे की हमराही में खूबसूरत तरीन और यादगार दिन गुजारा था। बेशक आइंदा ज़िंदगी मज़ीद दिलकश लम्हात से मुज़य्यन हो सकती थी, लेकिन पहला हर चीज़ ख़ास होती है। पहला नशा, पहला खुमार, पहला इश्क, पहला इकरार शिकस्त। गोया वक्त ने भरपूर फ्याजी से उन्हें लम्हे कशीद करने का मौका दिया था। एक्सरे वगैरह निकालकर डॉक्टर से फारिग होते हुए वो होटल गए थे। वहां से निकलकर उसने गाड़ी बुटीक के आगे रोक दी थी। चौंका ट्रीटमेंट के दौरान हुई मालिश की वजह से दर्द में अफाका था। दूसरा, डॉक्टर ने चोट को संगीन नहीं बताया था, सो उधर का कोई पहलू नहीं निकलता था। बदर और हाजी हकीम के बाद ये तीसरा मर्द या शख्स कह लें जिसके साथ वो बाहर निकली थी और खुद को बेहद महफूज महसूस कर रही थी, उसके मजबूत किले से वजूद के हिसार में कदम उठाते हुए। शॉपिंग तो उसका इरादा नहीं था, लेकिन दिलावर ने पहले ही दीजान की ख्वाहिश का नुक्ता लगा दिया था, सो सरेंडर करना पड़ा। लिहाजा खानापुरी के लिए उसने एक नफीसा सूट सेल्स गर्ल की तरफ बढ़ाया था, लेकिन काउंटर पर आने तक 4 शॉपर लाइन में मुंतजर थे। निकाह में दीजान ने हमें बहुत से कपड़े दिए हैं, सारे पड़े हुए हैं, मजीद क्यों? फजूल खर्ची का भी अल्लाह के पास हिसाब है। पिछले सारे रजिस्टर तो आपने क्लियर कर रखे हैं, कुछ मुझ गुनाहगार की सोहबत में भी हिसाब की लाइन में भी लगा दें। पिछले सारे रजिस्टर तो आपने क्लियर कर रखे हैं, कुछ मुझ गुनाहगार की सोहबत में हिसाब की लाइन में भी लगा देने में कोई कबाहत नहीं है। कार्ड स्वाइप के लिए देते हुए उसका अंदाज बड़ा ही सरसरी सा था। लेकिन
آپ نے ہی کہا تھا جہاں میں جاؤں گا آپ ساتھ چلیں گی. جب میرے رجسٹرز کا انبار لائن میں لگا ہوگا آپ کا خالی ہاتھ جھاڑ کر چل دینا اپنا ہی کال کے خلاف ورزی نہیں ہو جائے گا. کاؤنٹر سے شاپر اٹھاتے اس کی نقاب سے جھانکتے آنکھوں میں جھک کر جتاتے. حسب عادت وہ اسی کے دعوے کو بطور حوالہ پیش کرنا نہیں بھولا تھا جس پر مقدس کو بقیہ الفاظ حذف کرنا اس کی شاہانہ انداز میں اٹھتے قدموں کی تقلید میں قدم اٹھانے پڑے تھے. وہاں سے نکل کر بھی گاڑی نے بمشکل آدھے گھنٹے کا سفر طے کیا تھا کہ ایک مرتبہ پھر بریک لگنے پر اس نے نقاب کی آڑ میں جھکی جھکی تکان زدہ پلکوں اٹھا کر پہلو میں دیکھا جیسے پوچھ رہی ہو اب کیا باقی ہے سرکار. وہ حقیقتاً آج کی بھاگ دوڑ سے تھک چکی تھی. ٹریفک سگنل. اس کے معصومانہ دیکھنے کے انداز پر مسکراہٹ دباتے اس نے سرخ بتی کی جانب نگاہوں سے اشارہ کیا تھا جس پر وہ خفت سی ہو کر سیٹ سے پش ٹکاتی آنکھیں موند گئی تھی. دفعتاً گلاس ونڈو پر دستک ہونے پر اس نے آنکھیں کھولی تو باہر کڑی دھوپ پہ 10-12 سالہ بچی کو دھول مٹی میں اٹے چہرے پر تکان زدہ مسکراہٹ لیے ہاتھوں میں پھولوں کا ٹوکرا اٹھائے پر امید نگاہوں سے خود کو دیکھتا پایا. نہیں نفی میں سے جاتا وہ ڈیش بورڈ کی جانب ہاتھ لے جانے لگا تھا کہ مقدس بعجلت اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ گئی. ہمیں چاہیے. اس نے بھویں سکیڑی. ہمیں واقعی چاہیے. وہ ذرا زور ڈال کر بولی. مبادہ بچی مایوس ہو کر چلی ہی نہ جائے جس کی مسکراہٹ پھیکی پڑ چکی تھی. آپ ہاتھ آزاد کر دیں تو ہی یہ ممکن ہے. اس نے والیٹ کی جانب بڑھ رہے ہاتھ کی طرف اشارہ کیا تو وہ ہاتھ کھینچ کر جھولی میں رکھنے ہی لگی تھی کہ اس نے کلائے گرفت میں لیتے ہوئے والیٹ اس کی ہتھیلی پر رکھ دیا تھا. جواباً حسب توقع کجراڑی نقاب پوش آنکھیں نہ سمجھی سے پھیلی تھی. سگنل کھلنے والا ہے آپ لے لیں جو لینا ہے. بڑی فیاضی سے والیٹ سے دستبردار ہوتے اس نے شانے جھاڑے تو وہ جلدی جلدی والیٹ کھول کر کچھ بڑے بڑے نوٹ بچی کو تھماتے اس کی ٹوکری سے ہاتھ آیا گجرا لے کر پیچھے ہو گئی تھی. سگنل کھل چکا تھا. گاڑی تیزی سے خالی روڈ پر آگے کی جانب دوڑ رہی تھی پر اس کی مسکراتی آنکھیں سائیڈ مرر سے اس بچی کو دیکھ رہی تھی جس کے تھکان زدہ چہرے پر بڑی الوہی سی مسکراہٹ اجلی کرن کی طرح پھیلی ہوئی تھی اور وہ عجب کیفیات میں ڈوبی نگاہوں سے ڈیش بورڈ پر موجود پورے 2500 روپے کے گجرے کو دیکھ رہا تھا جو اس کی بیوی نے پوری دن کی خواری میں اپنی مرضی سے خریدے تھے وہ بھی حق سے اس کے والیٹ سے پیسے نکال کر. گاڑی کی فضا تازہ گجرے کی خوشبو سے معطر تھی پر اصل کلیاں ان کے دلوں میں کھل رہے تھے. ایک فریق مسرور تھا تو کسی کی مدد کر کے تو دوسرے کی رگو پے میں سرشاری دوڑ رہی تھی دوسرے کے تحقانہ اقدام سے. لمحے لہجے وقت یا ہم سفر کچھ بھی از خود انمول اور خاص نہیں ہوتے ہیں اسے دل کے محسوس کرنے کا انداز خاص بنا دیتا ہے. وہ دونوں وہی تھے جنہیں روز اول سے تنہائی ہی تنہائی میسر تھی. وقت نے فیاضی سے انہیں لمحے کشید کرنے کا موقع دیا تھا لیکن خاص و ناقابل فراموش لمحات کا خطاب ان لمحوں کو جا رہا تھا کیونکہ یہاں گلستان دل میں تبدیلیوں کے دلنشیں موسم دو دلوں کو ایک ڈور سے باندھ کر امر کر رہے تھے. متائے جہاں ہے میری عمر بھر کا حاصل ہیں وہ چند لمحے تیری قرب میں گزارے ہوئے. اس نے درزیدہ نظر پہلو میں ڈالی. وہ ان حماق سے ڈرائیونگ میں مصروف تھا. پھر نظر ڈیش پر گئی اور پھر آہستگی سے تازہ موگرے کی اد کھلی کلیوں کی نرماہٹ کو انگلی کے پوروں پر محسوس کرتی نرمی سے انہیں کلائی میں سجا کر وہ سیٹ سے پش ٹکاتی واپس آنکھیں موند گئی تھی. نہ ہو کر بھی پوری طرح اسی پر مرکوز اس کی نگاہوں نے ان پھولوں کی قسمت پر رشک کیا تھا جو ان گلابی کلائیوں کے نرماہٹ کو لپٹے ہوئے تھے. وہ پیکنگ کے لیے اپنی ضروری چیزیں اکٹھا کرتا ہوا ساتھ ضروری ای میلز بھی موبائل میں چیک کرنے میں مصروف تھا جب دروازے پر ہوئی ہلکی سی دستک نے اس کی محویت کو توڑا. کم ان. بنا اسکرین سے نظر ہٹائے اس نے مصروف سے انداز میں اجازت دی تھی. خیال یہی تھا کہ ملازم استری شدہ کپڑے لے کر آیا ہوگا. وہاں بیڈ پر رکھ کر آپ چلے جائیں. مہوم سی ہارٹ پر شجر نما بک شیلف سے کتابیں اٹھاتے اس نے ایک اور حکم صادر کیا تھا لیکن دوسری جانب سے جی سا یا حکم سرکار جیسا کوئی روایتی جملہ موصول نہ ہونے پر بکس کی ترتیب پر دوڑ رہی اس کی نگاہ ترچھی ہو کر دروازے کی سمت گئی تھی اور وہاں اس سادہ وجود کو دیکھ پورا کا پورا سیدھا ہونے میں اسے سیکنڈ سے بھی کم وقفہ لگا تھا. اپنے سندر سراپے پر جامنی رنگ کا لباس زیب تن کیے چہرے پر سراسیمگی اور حوادثات کی کیفیات لیے وہ عین دہلیز پر یوں کھڑی تھی گویا یہ دہلیز باران عثمانی کے دلکش و دیدہ زیب خوابگاہ کی نہیں مقتل گاہ کی ہو اور وہ وہاں قربانی کے لیے بھیجی گئی ہو. جب یہ چہرے سے ہی ظاہر تھا کہ محترمہ خاص جد و جہد سے بھیجی گئی ہیں اور جبر کے انتہا کرتے وہ اس دہلیز تک گھسیٹتی آئی ہیں تو پھر باران نے بھی خود پہل کر اس کا کام آسان کرنے کا ارادہ ترک کر سینے پر بازو لپیٹتا اسے دیکھنے لگا تھا جسے اس کے چہرے کی گلابیاں پل پل شام کی لالی کی طرح گہری ہوتی جا رہی تھیں اور پھر بالآخر
उसने लब कुशाई का फैसला कर ही लिया। वो दरअसल दी जान ने कहा है कि आपको पैकिंग में किसी किस्म की मदद दरकार हो तो हम। मिनमिनाते लहजे में मौसूफा ने ऑफर कम एतराफ़ जुर्म ज़्यादा किया था, जिस पर बरान को समझ न आया ठट्टा लगाए या माथा ही पीट ले अपनी खप्तुल हवास उस मनकूहा पर। ताहम दोनों ही दरपेश नाजुक मौके के लिए कतई नामुनासिब थे। तभी गंभीर लहजे में गोया हुआ, इसकी ज़रूरत ना बहुत ज़्यादा है। जुमला उचक्कर उजलतन मिज़राब ब्रेक फेल रेल की तरह घुसी थी। बहुत ज़्यादा ज़रूरत है भाई साहब को मदद की। आप बिल्कुल नहीं जानती हैं भाभी साहब, भाई साहब की आदत। उन्हें पैकिंग करते हुए कम से कम भी 3-4 जिम्मेदार लोग चाहिए होते हैं, पर आप हो तो एक ही काफ़ी हैं। आखिर को आप हवेली की जिम्मेदार तरीन हस्ती मानी जाती हैं। क्यों भाई साहब, सही कहा ना? जोशो खरोश से कहती वो फुदक कर बरान के बराबर आती उचक्कर उसके शाने पर हाथ जमाती आंखें दबाकर मुस्तफसिर हुई थी। राबी, बरान ने आंखों से बाज रहने का इशारा किया। हाँ हाँ भाई साहब, मैं बता रही हूँ ना। शाने से हाथ हटाते उसका इरादा हरगिज भी बाज आने का नहीं था। भाई साहब की पैकिंग बहुत ध्यान से करनी होती है, क्योंकि जनाब अली को अपनी कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ का छूटना सख्त नापसंद है, बकौल आपके सरताज के। ये जिंदगी अपनी ज़िंदगी में रखते ही सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। वैसे भाई साहब, आपकी एक खास चीज़ छूट रही है इस मर्तबा, बाय द वे। सेफ डिस्टेंस मेंटेन करते उसने आंखों से जोमानी इशारा दिया तो नफ़ी में सर हिलाते बरान के लबों पर महजूज कुन मुस्कुराहट खेलने लगी। साथ निगाहें भी एक जानिब उठी थी, पर मिज़राब को सरजनिश करने नहीं, बल्कि उसकी गुलफशानियों पर गुलनार हो रही ज़ौजा की सिमत जो लब को चलती भाग जाने के दर पर थी। आप कहें तो मैं मज़ीद कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है मिज़राब उस्मानी। अब आप परमिशन ग्रांट करें तो हम प्रोसीड करें। बहुत शुक्रिया याद दहानी के लिए, बाय द वे। उसी का अंदाज अपनाते उसने लगे हाथों दरवाजे की तरफ इशारा दिया था। हाँ भाई साहब, आप अपनी सगी बहन को निकल जाने के लिए कह रहे हैं? उसका हाथ ड्रामाई अंदाज में मुंह पर गया था। मजबूरी है, बिना मुतासिर हुए उसने शाने अचकाए थे। अब ऐसी भी कोई खास मजबूरी नहीं है, मैं इधर रुककर मिराल की मदद कर देती हूँ, बेचारी का पहला तजर्बा है। वो तंग करने का पैंतरा बदलना चाह रही थी, लेकिन भूल गई थी मुकाबिल बेचारी मिराल नहीं, उसका बड़ा भाई है। बकौल आपके, ये हवेली की जानी मानी जिम्मेदार हस्ती हैं, सो आई ट्रस्ट यू। वो उसकी कलाई थामकर दरवाजे की तरफ बढ़ा था। पर भाई साहब, आपकी मदद की नौयत से हम महरूम भले। दहलीज से बाहर करते उसने मिज़राब या मिराल को समझने का मौका दिए बगैर कबल दरवाजे को मुकफ़ल कर दिया था। ये दरवाज़ा क्यों बंद किया? उसके मुड़ते उसका सरासीमा सवाल हाजिर था। आपको क्या लगता है? दोनों पॉकेट में हाथ डालते बरान ने गहरा अंदाज अपनाया था। आप खोल दें दरवाज़ा, बाहर मुलाजिम मौजूद हैं। गैर महसूस अंदाज में एक कदम पीछे लेते उसने हत्तुल इम्कान लहजा हमवार रखना चाहा था। तो अच्छा नहीं लगता? क्यों अच्छा नहीं लगता? बतदरीज 2 कदम समेटते वो गहरी निगाहों का हाला उसके हवाइयाँ उड़े चेहरे पर गाड़े हुए था। आप खोल दें बस। ठंडे पड़ते हाथों को दुपट्टे में लपेटते वो मजीद 1 कदम पीछे हुई थी। सिर्फ बाहर मौजूद लोग ही नहीं, इस हवेली के चारों जानिब फैले 12 गांव का बच्चा बच्चा जानता है आप मेरे निकाह में हैं। हम सरे बज़म हम कलाम हो या बंद दरवाज़ों की तन्हाई में, कोई हम पर अंगुश्ते नुमाई की जुर्रत नहीं कर सकता। लिहाजा लोगों के हिस्से का कुछ सोचना छोड़ दें। मेरा हवाला कुछ ना सही, आपको बैरूनी मुज़ाकरात से तहफ़्फ़ुज़ ज़रूर फराहम कर सकता है, इतना तो मुझे यकीन है। 2 कदम के फासले पर कदम रोककर भारी मुस्तकिम लहजे में बहुत कुछ बावर कराता हुआ वो पीछे हुआ था, फिर दरवाज़ा खोलकर वापस शजर नुमा बुक शेल्फ की तरफ बढ़ गया था। पीछे वो कितनी ही देर तलक उसी जगह सर झुकाए खड़ी अपनी हरकत पर शर्मिंदा होती रही, जब इसकी पुकार पर वो हड़बड़ाकर सीधी हुई थी। मैं अपने ज़ाती काम खुद करने का आदी हूँ, अगर आप यहाँ इतनी ही अनकंफर्टेबल फील कर रही हैं तो आप जा सकती हैं। उसने तंजन नहीं आम से अंदाज में कहा था, जवाबन मजीद हिमाकतें कर खुद शर्मिंदा करने का इरादा करती गहरी सांस खींचकर आगे बढ़ी थी। ऐसा नहीं है, आप मुझे बता दें क्या क्या रखना है, मैं कर दूंगी। नीचे पड़ा बैग उठाकर ऊपर रखते हुए एतमाद बहाल करते हुए बोली। आर यू श्योर? जी। उसने जोरों शोर से इस बात में सर को जंबिश दी थी।
ہر شخص کے سامنے سنجیدہ اور بردباری کا مظاہرہ کرنے والی اور نہ جانے کیوں اس شخص کے مقابل آتے ہی حوندک پن کا شکار ہوتی، الٹی سیدھی حرکتیں کر کے خود کو شرمندہ کرتی رہتی تھی۔ اس کی چھوٹی موٹی چیزیں ترتیب سے رکھتے وہ خود کو کوس بھی رہی تھی، جبکہ وہ اس کے خیال سے بک شیلف کے ساتھ موجود راکنگ چیئر پر ٹک گیا تھا۔ کیا ہوا چچی سا؟ آپ اتنی پریشان کیوں نظر آ رہی ہیں؟ سرشاری سے گنگناتے ہوئے اپنے روم کی طرف جا رہی تھی جب کان سے فون لگائے پریشان کھڑی رضوانہ بیگم پر نظر پڑتی ہی ان کے قریب آئی تھی۔ آپ کی آریان سے بات ہوئی ہے بیٹا آج کل میں؟ جی میری؟ وہ بری طرح ہڑبڑائی تھی۔ میرا مطلب ہے کہ وہ ٹھیک ہے، کوئی پریشانی والی بات ہے کیا؟ سیکنڈ میں خود کو کمپوز کرتے اس نے پوچھا، جبکہ دل سکڑ کر اب تک پھیلا نہیں تھا۔ پریشانی ہی والی ہی تو بات ہے بیٹا، 4-5 دن سے کال نہیں کی اس نے مجھے، جب بھی نمبر ملاتی ہوں بند جا رہا ہوتا ہے۔ میں عاجز آ چکی ہوں دونوں بہن بھائیوں سے، بہن ایک کا بچپنا ختم نہیں ہو رہا، دوسری کو۔ تعصب سے جملہ ادھورا چھوڑتے ان کا چہرہ تفکرات کی گرد سے سیاہ پڑ گیا تھا۔ آپ خامخواہ پریشان ہو رہی ہیں چچی سا، اب ایسا بھی لاپرواہ نہیں ہے وہ، آخر پرچے ہمیشہ سے مشکل ہوتے ہیں اس کے لیے، اور پھر داجی نے ہر حالت میں پرچے کلیئر کرنے کی دھمکی دی ہے، اس لیے سنجیدگی سے پڑھ رہا ہوگا۔ دانت کچکچا کر کچھ الفاظ سفز کرتی اس نے انہیں مطمئن کرنا چاہا تھا۔ اب ایسی بھی کیا لاپرواہی کہ فون ہی نہ کرے؟ چچی سا، ان کے شانے پر ہاتھ رکھتے پھر کتنی ہی دیر تلک وہ انہیں سمجھاتی، کسی حد تک مطمئن کرتے ہوئے ماتھے پر شکن لیے کمرے میں آئی تھی۔ تم کبھی انسان نہیں بن سکتے آریان عثمانی، حد ہے، مطلب کہ حد ہی ہے تمہاری مجال ہے جو کوئی ایک کل تمہاری ٹھیک ہو۔ کمرے میں بے چینی سے ادھر ادھر ٹہلتے ہوئے یکی بعد دیگرے اس کے نمبر ٹرائی کرتی وہ بری طرح اس پر تپی تھی۔ رضوانہ بیگم کو پریشان دیکھ نہ جانے کیوں دل پر ندامت کا ایک بوجھ سا آن پڑا تھا، جبکہ یہ کوئی پہلی بار نہیں تھا جب اس نے بنا لگی لپٹی کے انتہائی بے رخ و بے حسی کے ساتھ اس کے جذبات کو مجروح کیا تھا، لیکن ہر مرتبہ یوں ہوتا تھا کہ وہ رٹائی سے دوسری پر کال بیک کر کے ساری سنجیدگی کو اپنی بے پرواہی کے دھوئیں میں اڑا دیتا تھا، لیکن اب کی بار ایسا نہیں ہوا تھا۔ اب وہ رضوانہ بیگم کی کال بھی نہیں لے رہا تھا تو وہ واقعی فکر ہونے لگی تھی۔ لاپرواہی اور لاؤبالی پن بلا شبہ آریان عثمانی کی شخصیت کا خاصا تھا، لیکن اس کی خود کو لے کر شدت پسندانہ جذبات سے بھی وہ خوب واقف تھی، جس کا بسا اوقات وہ عملاً مظاہرہ کرنے سے بھی نہیں چوکتا تھا۔ احمق انسان ہے، خام کا بس فوٹیج کھا رکھا ہے۔ جھلا کر فون بیڈ پر اچھالتے اس کی فکر کو بھی ذہن سے جھٹک دینا چاہا جو دھڑکنوں کے سنگ دھڑکنے لگا تھا۔ تیرے سوا تو کوئی رہنما نہیں اپنا، تو ہی بتائے غم و جاوداں کدھر جائیں، تمہارے نقش سے ملتے ہیں راستے سارے، مٹا کے دل سے تمہارے نشاں کدھر جائیں۔ آپ بابوسا بیڈ پر موجود ساری چیزوں کو سلیقے سے بیگ میں رکھنے کے بعد راکنگ چیئر پر نشستہ مطالعے میں استغراق باران کو مخاطب کرنے کے لیے مڑی ہی تھی کہ یکایک معتدل دھڑکنیں نگاہوں سانسوں کے ساتھ منجمد ہوئی تھیں۔ کشادہ پیشانی پر جمع چند باریک جال کے ذرا نیچے ذہین آنکھوں پر جھکی مڑی ہوئی لمبی پلکیں جو کھڑی ناک پر دھرے نظر کے اینک کے پار سے کتاب کی سطور پر باریکی سے متحرک تھیں۔ لب باہم پوست تھے جو تھوڑی پر بھور ڈالنے کی وجہ بن رہے تھے۔ ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے لمبی قوی انگلیوں کی گرفت میں کتاب کی جلد دبائے وہ کچھ ایسا مکمل منظر پیش کر رہا تھا کہ کسی کی بھی جواں دھڑکنیں تھم جاتی، لیکن یہاں معاملہ الٹ تھا۔ اسے نگاہ اٹھا کر دیکھنے کی سکت نہ رکھنے والی لڑکی اس کے وجیح چہرے کو ایک ورد کی کیفیت میں دیکھنے پر مجبور تھی، تو وجہ اس کی وجاہت نہیں، وہ مماثلت تھی جو اس لڑکی کی دھڑکنوں سے آشنا ایک تصویر نگاہوں کا شناسہ تصور سے بہت میل کھاتا تھا۔ اس کی محویت میں ڈوبی نگاہوں کا ہی اثر تھا جو باران کی محویت ٹوٹی تھی۔ چونک کر اس نے نگاہ اٹھائی، لیکن مقابل کی نگاہ نہیں جھکی تھی، جس سے قطعی بھی وہ کسی خوشگوار احساس میں گرفتار نہیں ہوا تھا، بلکہ کتاب سائٹ پر رکھتا سنجیدہ قدم دبیز قالین پر دھرتا ہوا اس کے قریب آ گیا تھا، لیکن اس کی محویت کا عالم جوں کا توں برقرار تھا۔ اینی پرابلم؟ بہت قریب آ کر اس نے سرگوشی کی۔ جی؟ وہ بدک کر دور ہوتی خیال سراب سے بیدار ہوتی پیچھے کھسکی تھی۔ میں ہارڈلی 1 ویک اور 10 ڈیز کے لیے جا رہا ہوں، آپ مجھے اتنا مس کرنے والی ہیں تو میری ان لارج پکچر رکھ سکتی ہیں، یا میرا یہ روم یوز کرنا چاہیں تو بھی آئی ڈونٹ مائنڈ، آفٹر آل یو ہیو ایکول رائٹ ان اٹ۔
اس کی خجالت لرزتی پلکوں کو نگاہ کی گرفت میں رکھتے اس نے پرلطف جملے خاصے سنجیدہ انداز میں ادا کیے تھے۔ وہ میں کہہ رہی تھی آپ ایک مرتبہ چیک کر لیں ساری چیزیں موجود تو ہیں نا، اگر نہیں تو ہم رکھ دیں گے۔ اس کیفیت پر کسی حد تک قابو پاتے اس نے بیگ کی جانب اشارہ کیا تھا۔ یہ اس کی ارادی حرکت نہیں ہوئی تھی، لاشعور کی قوی قوت پر بھلا کس کا زور چلتا ہے، لیکن وہ شرمندہ تھی اپنی بے اختیار عمل پر، مقابل کی درگزر کے انداز پر، جس کی گواہ اس کی سرٹ پڑتی دھڑکنیں، بھیگی ہتھیلیاں اور کالود پیشانی تھی۔ ترتیب کے ساتھ جب میں بیگ پر نظر ڈالتے اس نے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ آپ ریلیکس ہو سکتی ہیں، کیونکہ کچھ غلط بھی ہوا تو میں پنشمنٹ وغیرہ نہیں دیتا۔ اسے انگلیوں کو بتدریج زیر ستم رکھے دیکھ اس نے تیر سے طنز کیا تو میرال نے فوراً دونوں ہاتھ الگ کرتے پلو میں چھپائے تھے۔ پھر میں چلتی ہوں۔ مزید خود کو امتحان میں ڈالنے کے بجائے وہ تیزی سے دروازے کی سمت مڑی تھی۔ میرال جی؟ عقب سے ابھری آواز پر وہ کسی چابی والے کھلونے کی طرح مڑی، پر مقابل کی گہری نظروں کی تاب نہ لاتے نگاہ گردن اپنے آپ ہی چکے تھے۔ احساس جرم کے بوجھ سے گردن مجرم کی جھکتی ہے، اور مخصوص کیفیت میں لاشعوری قوت کے زیر اثر ہوئی حرکت کو غلطی کہتے ہیں، جرم نہیں۔ لہٰذا آئندہ اس چیز کے لیے سر مت جھکائے گا جس پر آپ کا اختیار نہیں۔ ہیلپ کے لیے شکریہ۔ بنا اسے مزید شرمندہ کے اپنے عمدہ خیالات کا اظہار کرتے آخر میں اس زمانے کو فتح کر دینے والی انداز میں دلکشی سے مسکرایا تھا جس پر وہ بنا کچھ کہے تیزی سے نکل گئی تھی۔ میں جگہ بنانے میں یقین رکھتا ہوں، جگہ لینے میں نہیں، کیونکہ میں خود کو کسی کا متبادل کے طور پر کبھی پیش نہیں کر سکتا، خواہ میرا عزیز از جان بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ اگر آپ کی قسمت کی کتاب میں میرا نام درج ہے تو وہ باپ بھی لازمی ہوگا، جہاں میرا کردار اپنی جگہ اپنا مقام رکھے گا۔ بس انتظار ہے اس ناتمام باپ کے آغاز کی۔ بیگ کی زپ لگاتے وہ پروسوخ انداز میں اس کے تصور سے ہم کلام ہوا تھا۔ سر بسرے یار کی مرضی پر فدا ہو جانا، کیا غضب کام ہے راضی بارضا ہو جانا۔ رات کے کھانے پر داجی موجود تھے۔ کھانا ختم ہوتے ہی قہوے کا دور چلا تھا، جس میں صبح سے بیٹے کا فیصلہ جان کر جلے توے پر بیٹھی ناظمہ بیگم نے شوہر کو اشارہ دیا تھا، جس پر فوراً ہی عمل آوری ہوئی تھی۔ کیا ہم صحیح سن رہے ہیں برخوردار؟ داجی نے بنا چونکے قہوے کا کپ لبوں سے جدا کرتے ہوئے مؤدب انداز میں بیٹھے باران کو مخاطب کیا۔ جی، میں اتنے دنوں سے اسی کام پر لگا ہوا تھا۔ فائنلی آفس بلڈنگ کی رجسٹریشن ہو گئی ہے، 1-1.5 ہفتے کا کام ہے جسے نپٹانے کے لیے میرا جانا ضروری ہے۔ پرسوں شام کی فلائٹ ہے میری بینکاک کے لیے۔ اس کے جواب دینے کا مؤدبانہ انداز بھی ویسا ہی سرسری سا تھا جیسا کہہ رہا ہو آپ تو سب جانتے ہیں۔ جواباً داجی نے اس بات میں سر ہلایا تھا، جس پر شہباز عثمانی نے تعجب سے آنکھیں پھاڑ کر باری باری دونوں داتا پوتے کو دیکھا تھا، جن کے چہرے و انداز سے غضب، بے نیازی اور ٹھہراؤ جھلک رہا تھا، جیسے کوئی بات ہی نہ ہو، ورنہ جہاں تک داجی کو وہ جانتے تھے جس قدر وہ اپنے قبیلے، اس کی روایات، اس کے رسم و رواج کو لے کر شدت پسند جذبات رکھتے تھے، اپنے ہونے والے گدی نشین کے اپنا بزنس سیٹ کرنے کی بات پر اب تک بھڑک کر پرجلال فیصلہ سنا چکے ہوتے، لیکن یہاں تو نظارہ ہی مختلف تھا۔ صرف شہباز عثمانی ہی نہیں، وہاں موجود ہر شخص درزیدہ نگاہوں سے قہوے کا لطف لے رہے داجی کے پرسکون چہرے کو دیکھتے ہوئے انگشتے بندندہ تھا۔ صبح ملاقات ہوتی ہے واپس، شب بخیر۔ سب پر ایک نظر ڈال کر وہ اپنی نشست چھوڑتے ہوئے کھڑے ہوئے تھے۔ بابا صاحب، ناظمہ بیگم نے تڑپ کے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے ہی تھے کہ شہباز عثمانی نے ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دیا تھا۔ بیچو تاپ کھاتے ہوئے بیٹے کو دیکھا جو ٹی شرٹ کی شکن ٹھیک کرتا داجی کے برابر کھڑا ہوا اور ان کی تقلید میں ہی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا تھا۔ پھر یکے بعد دیگرے ہال سے سب نکلتے چلے گئے، بس شہراز عثمانی، شہباز عثمانی اور کچی لکڑی کی طرح سلگ رہی ناظمہ بیگم بچ گئے۔ شب بخیر۔ شہراز عثمانی بھی نشست چھوڑ کر اٹھے۔ شہراز آپ، میرا اس سارے معاملے سے کوئی راز یا بالواسطہ تعلق نہیں ہے بھابھی صاحب، باران نے سب خود کیا ہے، اور وہ کوئی بچہ بھی نہیں ہے جسے میری انگلی تھام کر چلنے کی ضرورت ہو۔ نہ بابا صاحب کسی کے بھی خاص طور پر میرے رائے اور مشورے کے پابند ہیں۔ ناظمہ بیگم کے جملہ مکمل کرنے سے قبل ہی پہلی بار شہراز عثمانی نے دفعہ میں کچھ کہا تھا، خواہ لہجہ ایسا مستحکم نہیں تھا، لیکن دونوں میاں بیوی ان کے جوابی کارروائی سے پھر بھی سرتا پا ہل گئے تھے۔ شب بخیر۔ وہ بھی مسکراہٹ اچھالتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ دیکھا اپنی شہباز؟ ناظمہ بیگم کی حالت اس انقلاب پر ناگفتہ تھی۔ آپ کمرے میں چلیں۔ شہباز عثمانی نے سہارا دے کر کھڑا کیا تھا۔
آپ کچھ کہنا چاہتی ہیں تو بلا جھجک کہہ دیں نیک بخت۔ آپ اس دنیا کی وہ واحد ہستی ہیں جو تاج اور عثمانی سے باز پرس کا حق محفوظ رکھتی ہیں۔ بھلا آپ کو ہم سے کچھ کہنے سے قبل سوچ بچار کی ضرورت کیوں پڑنے لگی؟ ادرک واسکٹ کو کھول کر اسٹینڈ پر رکھتے ہوئے وہ سخت چہرے پر سارے عالم کی نرمی انکساری لے دی جان کے مقابل آن کھڑے ہوئے تھے، جو کب سے کچھ کہنے کی کوشش کر رہی تھیں۔ بھلا یہ کہاں ممکن تھا کہ اپنی نیک بخت کی کوئی حرکت حاکم سرکار کی نگاہوں سے مخفی رہ جاتی۔ آپ دادا پوتے کے درمیان مذاکرات پہلے سے طے پا چکے تھے، ہے نا؟ توقف سے ابھرا ان کا پروسوک سوال جواب نہیں تصدیق طلب کرتا ہوا تھا۔ جواباً داجی کی مسکراہٹ گہری ہوئی، جس پر دی جان کا اپنے مفروضے پر یقین پختہ ہوا تھا۔ مطلب اب ہم یہ بھی مان لیں کہ باران کے بلا تعویل نکاح کے لیے مان جانے اور آپ کے بنا پسو پیش اپنی برسوں پرانی خاندانی روایات میں رد و قط لانے کے پیچھے بھی یہی محرک کار فرما تھا۔ ان کے ٹھوس انداز پر اب کے داجی کا گمبھیر کہکا کمرے کی فضا میں کتنی ہی ساتھ تک گونجتا رہا تھا۔ ہمیں کسی قسم کی حیرانگی نہیں آپ کی دور اندیشی پر، زوجہ حاکم سرکار ہیں آپ کو بھیڑ سے جدا تو ہونا ہی تھا۔ ان کے دونوں شانوں کو نرمی سے گرفت میں لیتے ہوئے تفاخرانہ انداز میں بولے تھے۔ یعنی آپ تسلیم کرتے ہیں کہ باران اور آپ کے درمیان اس نوعیت کے مذاکرات طے پائے ہیں؟ دی جان کے آخری سوال پر گہری مسکراہٹ لبوں پر سجائے داجی کا ذہن ذرا پیچھے اس دن لائبریری میں ان کے درمیان ہوئی گفتگو کی طرف بھٹکا تھا۔ میں اس نکاح کے لیے تیار ہوں، لیکن میری 2 شرائط ہیں۔ دونوں ہاتھ پشت پر باندھے اس نے بنا لگی لپٹے اپنا مدعا سامنے رکھا تھا۔ جانتے ہیں برخوردار آپ کس کے روبرو کس سے مخاطب ہیں؟ تنی بھووں کے ساتھ انہوں نے کرختگی سے پوچھا۔ جی، اس کی گردن بے خوف اس بات میں ہلی تھی۔ مطلب آپ جانتے بوجھتے اپنے دادا اور اس قبیلے کے سردار کے مقابل ان کا فیصلہ ماننے کے لیے ان سے شرائط بنوانا چاہتے ہیں، اس بات کا بخوبی علم ہوتے ہوئے بھی کہ ہمارے فیصلوں میں جرح، ترمیم اور خاص طور پر حکم عدولی کی گنجائش نہیں رہتی۔ غضب و جلال کی تپش لیے وہ بالکل حاکم سرکار والے مروب کرتے انداز میں مخاطب تھے، جس پر باران نے لہجے بھر کے لیے گردن کو جھکا کر پھر مقابل راکنگ چیئر پر کروفرڈ سے براجمان داجی پر نظر جمائے گردن کو اٹھایا تھا۔ جی، کیونکہ اس کے علاوہ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ آپ کے فیصلوں کا ایک اہم جز انصاف بھی ہے، اور مجھ پر جبراً اپنا فیصلہ مسلط کر آپ نا انصافی کے مرتکب نہیں ہوں گے۔ پورا اعتمادی سے اس نے انہی کو لپیٹا تھا، جس پر داجی نے اسے غضبناک گھوری سے نوازا تھا۔ مطلب ان کی گود میں کھیلا بچہ انہی کے ساتھ مائنڈ گیم کھیل رہا تھا۔ اپنی شرائط بتاؤ، ماننے کے قابل رہے تو مانیں گے، ورنہ بسا اوقات ہم وہ فیصلے بھی لے لیتے ہیں جو شخصی نہیں سب کے لیے ضروری ہوتے ہیں۔ بالکل ہتھیار ڈال دینے کے بجائے انہوں نے ہاتھ اٹھا کر اجازت دیتے روب و بھرم بنائے رکھا تھا۔ شکریہ، اس نے ذرا سا سر کو خم دیا، پھر لمحے کے توقف سے گویا ہوا۔ کسی بھی قانون کے نافذ ہونے کا پہلا معیار یہی ہوتا ہے کہ وہ ہر عام و خاص پر برابر لاگو ہوتا ہے۔ کسی طبقے، خاندان یا شخص کو غیر ضروری چھوٹ یا بیجا سختی کی صورت امتیازی سلوک کا نشانہ نہیں بنایا جاتا ہے۔ اسی معیار کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر میں میرال سے نکاح کروں گا تو آپ کو اس کے دوسرے ہی پل پنچایت میں اس روایت کو آفیشلی رد کر کے نئی تبدیلی کو نافذ کرنا ہوگا۔ اس نے بے خوفی سے پہلی شرط کو مفصل انداز میں روبرو رکھا تھا۔ جانتے ہیں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ داجی کے سوال میں چٹانوں کی سختی و خشکی تھی۔ جی، اگر میں عثمانی خاندان میں پیدا ہوا ہوں تو اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے، میری قسمت کی مہربانی ہے۔ جس میں میری محنت شامل نہ ہو اس کا منافع تسلیم کرنا میرے اصولوں کے خلاف ہے۔ اس کے ہموار لہجے اور ٹھوس الفاظ پر داجی نے ہنکارا بھرا تو کچھ دیر کے لیے لائبریری کی فضا میں خاموشی کا دورانیہ حائل رہا۔ دوسری شرط، پھر بھاری آواز کا ارتعاش گونجا۔ میں نے باقاعدہ ایک فیلڈ میں تعلیم حاصل کی ہے اور بہت بڑا امپائر نہ صحیح لیکن برسوں کی محنت سے اس فیلڈ میں کوئی مقام حاصل کیا ہے۔ میں اسے چھوڑ کر ایک ایسی چیز میں انوالو نہیں ہو سکتا جس کا مجھے نالج ہی نہیں ہے۔ تم اس قبیلے کی ذمہ داری کی بات کر رہے ہو؟ داجی نے تشریح کو ایک جملے میں سمیٹا۔ جی، میں اس خاندان، اس قبیلے، یہاں کے رسم و رواج، روایات و قانون سب کا احترام کرتا ہوں۔ آپ سب کے جذبات کی بھی مجھے قدر ہے، لیکن آپ اس سب کی ذمہ داری کا بھار نہیں اٹھانا چاہتے، ہے نا؟ اس کے ادھورے جملے کو داجی نے استہزائیہ انداز میں مکمل کیا تو اس نے بنا نادم ہوئے سر ہلا دیا۔ پھر کچھ دیر تک داجی نے اس کی کلاس لگائی تھی، پھر شانہ تھپ تھپا کر سہمتی ظاہر کرتے معاملہ رفع دفع کر دیا تھا۔ آپ کے دونوں نوابزادوں نے شرائط رکھ کر شادی تو یوں رچائی ہے گویا میری 7 نسلوں پر احسان عظیم کر رہے ہوں۔
उस दिन की रुदात का बाप समेटते दादी ने मसनूई खफी का इजहार किया था, जिस पर दीजान नफी में सर हिलाती हंस पड़ी थी। हंस रही हैं आप? उन्होंने शाकी निगाहों से घूरा। दीजा ने बवक्त होंठ दबाए, जबकि दादी दोनों की शान में रद्दुल लिसान थे। एक कहता है इस शर्त पर निकाह करूंगा कि कभी भी हमारे बीच की चपकलिश गुलिस्तान बहार में मुकीम जिंदगियों पर असरअंदाज नहीं होगी, और दूसरा कहता है खानदानी गद्दी नहीं लूंगा। दूसरे खानदानों में गद्दी और विरासत के लिए खून की नदियां बह जाती हैं, और इन नाहंजारों को कदर ही कोई नहीं है। खुदा न करे मेरे बच्चों के बीच कभी ये सब चीजें कशीदगी की वजह बने। दहल कर सीने पर हाथ रखते दीजा ने नफी में सर हिलाया। अपने चारों बच्चों के बीच हिर्सो हसद देखकर हर लम्हा वो यही दुआ करती थी अपनी आइंदा नस्ल के लिए। मैं कहाँ कह रहा हूँ नेकबख्त के दंगे करें, कम से कम कदर तो करें। दादी सख्त नाला होते हुए वॉशरूम की तरफ बढ़े, फिर कुछ सोचकर दरवाजा खोलते हुए पलटे और अपने लाडले से कहें छोड़ दे टके टके के कामों की ख्वारी और ढंग से मेरे साथ रहा करे। दादी की तान एक मर्तबा फिर वहीं आकर टूटी थी। कमाल करते हैं आप शहबाज के अब्बा। एक जानिब आप बारान को अपना कारोबार खड़ा करने की इजाज़त दे रहे हैं, दूसरी जानिब आपको दिलावर से मसला है। उसने भी तो तालीम हासिल की है, बाज़ाब्ता इस मैदान में। दीजा ने फौरन बात पकड़ी। आप नहीं समझती नेकबख्त। वो पूरी सरारियत से नफ़ी में सर हिलाते वॉशरूम में बंद हो गए थे। मैं सब समझती हूँ, वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई थी। अजान के मुकद्दस आवाज़ तो करते ही मोमिन की रूह की मसीहाई है, लेकिन सर्दियों की अजान, खासतौर पर सर्दियों की फजर की अजान सुनने का लुत्फ़ जुदागाना होता है। मानो बेकल रूह में कतरा कतरा सुकून उतर रहा हो, पर उसके साथ ऐसा नहीं था। वो करवट पर करवट बदलता, बिल आखिर आधे धर से उठकर बेड क्राउन से टेक लगाता बैठ गया था। ये रगों में ईमान की हरारत दौड़ती हुई आवाज़ उसे अजब बेकली में मुब्तला कर रही थी। एक बेचैन हरारत सी थी जो इसके वजूद में चूंटी की तरह रेंग रही थी। वो आंखें मूंदकर मध्यम लय पर चल रही सांसों धड़कन के संगम में इस कैफियत को गुम करने की सही में जुट गया था। सदाए हक की मुकद्दस हो मुतरन्नम चारों जानिब से गूंज कर एक नुक्ते पर इकट्ठा होकर समात में रस घोल रही आवाज़ से रूह ईमान को ताज़ा करते अजान के बाद की दुआ पढ़ते उसने करवट बदली तो एक सेकंड के लिए उसे यूं बैठा देख हड़बड़ा सी गई थी। फिर उसके चेहरे पर बिखरा इस शराब तनाव देख रहा सा नींद का खुमार भी भग से उड़ गया था। आप जाग रहे हैं? तबीयत तो ठीक है ना? उसे पेशानी मसलता देख सर पर दुपट्टा दुरुस्त करती वो मुतफक्किर सी मुस्तफसिर हुई। मैं ठीक हूँ। शबे ख्वाबी का गिला कर रही आंखें खोलकर एक नज़र उस पर डालते हुए बेड से उतरने लगा। आप रात सही से सोए नहीं? सूरत से उसका बाजू थामते हुए उसकी धड़कनें थमा गई थी। सर में दर्द तो नहीं है? आंखें सुर्ख हो रही हैं आपकी। दूसरी जानिब की खामोशी पर उसका तशवीश मजीद बढ़ा था, जबकि वो तिरछी निगाहों से उसका ख्वाबीदा गुलाबी गुलाबी चेहरा देख रहा, भरपूर नींद से जागी शफाफ आंखें जिसमें फ़कत उसके लिए फिक्र तैर रही थी। आपकी फ़र्ज की अदायगी का वक्त निकला जा रहा है। बिना हाथ आज़ाद कराए उसने सांस दिलाना चाहा। आप भी हमारे फ़र्ज में शामिल हैं। गिरफ्त कुछ सख्त करती वो बिला झिझक बोली तो वो यक बैग से उछल पड़े दिल को संभालता हुआ पूरा का पूरा उससे मुर्दा किसी गायबी कुव्वत से बिल्कुल करीब झुककर आया था। पिघल जाती है कुर्ब की हिद्दत से पारसाई अक्सर, वो भी बहक जाते हैं जिनका इरादा नहीं होता। फिर से कहें। लम्हे बाद कान के बहुत करीब गूंजी मखबूर आवाज़ में पिघलाते हुए जज्बों की तपिश थी जिसने मुकद्दस की रीढ़ की हड्डी में सर्द लहर दौड़ा दी थी। हमारा मतलब है आपकी तबीयत ठीक नहीं थी तो आप हमें जगा देते, हम कोई दवाई वगैरह ही दे देते, खामखा नींद खराब हुई। शाने पर दुपट्टा दुरुस्त करती हुई वो उथल पुथल धड़कनों संग गिराई। एक जुमले में इतनी बड़ी तशरीह एडजस्ट तो नहीं होती, पर इस मर्तबा के लिए ठीक है। आइंदा एतराज़ कीजिएगा, वरना ज़ुमानियत से कहते गहरी गर्म सांस से कान के करीब आज़ाद कर अपनी धड़कन के साथ बंधी उसकी धड़कनों को रिहाई देता उठा था। दी जान की बच्ची। वॉशरूम से गीज़र ऑन करने के बाद भी उसे हनूज उसी कैफियत में गिरफ्तार बैठा देख उसने नफ़ी में सर हिलाया था। आ जाएं, वज़ू नहीं करना? जी करना है। सर पर दुपट्टा दुरुस्त करती हुई वो बेड से उतरी, फिर दिलावर के सारे वॉशरूम से वज़ू वगैरह से फारिग होकर सर्दी से कपकपाती हुई आकर नमाज के लिए लगाई कुर्सी पर बैठी। सर्दी है? अपनी कुर्सी पर पड़ी शॉल नाजुक शानों पर डालते तासुफ से नफ़ी में सर हिलाते हुए मुड़ने लगा था।
कि पर्च से उभरे उसके मुतरन्नम लहजे पर मुंजमद हुआ। कभी आपने सुना है, एक प्यासा कुएं तक जाता है, दूसरे को मुशक्कल से पानी निकाल कर पिलाता है और खुद तिश्ना लबी लौट जाता है, शदीद प्यास के बावजूद। किस कदर गैर हकीकी तस्वुर है ना। उसके ठहरे मतानत अमेज सवाल पर कुछ साथ के लिए उसका पूरा वजूद बर्फ की सील में तब्दील हुआ था। जहन जैसे यकायक ही हर कुव्वत से मुबर्रा या धुआं बन गया था। आपकी नमाज कज़ा हो जाएगी। बड़ी दिक्कत से खुद को कंपोज कर अल्फाज अदा करता वो तेजी से जाकर बेड पर दराज होता मुंह तक कंफर्टर में गायब हो गया था। दुआ है वो वक्त जल्द आए जब हमें आपकी इमामत नसीब हो। सर उठाकर सदके दिल से दुआ करती वो नियत बांधकर रब के हुजूर हाजिर हो गई थी। और उधर वो अपने अंदर भरते इज़्तिराब के धुएं से सांस सांस मुशक्कत से खींच रहा था। वो भी वैसा ही मुसलमान था जो जुम्मे की नमाज भी मिल जाए तो पढ़ लेने पर यकीन रखते हैं, जैसे नाउज़ बिल्ला खुदा उनकी इबादत का मोहताज हो। वाज़े रहे, इंसान इबादत तो बंदगी अपने लिए करता है, अपने रब पर एहसान नहीं करता। रब के पास बंदगी करने वालों की कमी नहीं है, पर आप अपने लिए इकलौते ही हैं जो आखिरत की पूंजी जमा कर सकते हैं। वो भी इत्तफाकन जुमे की नमाज अदा करता था। अब भी कुछ नहीं बदला था, पर गुज़श्ता दिनों से मुक़द्दस की नमाज की पाबंदी में मदद करते हुए वो औक़ात नमाज से वाकिफ़ होने लगा था। साथ एक बेकल कैफियत सी भी जिसने आज उसे अजान से 1-1.5 घंटा पहले से जगाए रखा था, और अब मुक़द्दस की इंडायरेक्ट दावत ने हकीकतन उसके ज़हन और दिल को झंझोड़ दिया था। वो उसी कैफियत में गिरफ्तार न जाने कब तक खुद महवे जंग रहता, जब पहलू में हुई हलचल पर कबूतर की तरह आंखें चुराने के अंदाज में आंखें मूंद गया। थोड़ा सा सर उठाकर इस तकिए पर रख दें, हम मालिश कर देंगे तो आफाका होगा इंशाल्लाह। जरा ब्लैंकेट उठाते उसने तकिए पर तौलिया बिछाते हुए इशारा किया, जिस पर अपने अंदर इनकार और एतराज़ की कुव्वत नापैद पाकर अमल कर गया था। अपने असाब को ढीला छोड़ दें, सोचने से सिर्फ असाब पर दबाव पड़ता है, और सर दर्द नींद का मसला भी और कुछ नहीं। प्याली से तेल लेकर अपनी नरम ठंडी उंगलियां उसके बालों में उलझाती हुई मुतबस्सम लहजे में बोली, तो उसने भारी पपोटों को जरा सा वाह करके उसका ताज़ा गुलाब की तरह खिला शबनम से धुला शदाबी पुरनूर चेहरा देखा। ये मुझ जैसे के नसीब में किस तरह लिख दी गई? दिल ने गैर जानदारी से सवाल किया। आंखें बंद कर लें आप। जवाब से पहले उसने रुई से नरमो सर्द हथेली उसकी आंखों पर रखकर जैसे जलते सवाल करती आंखों को चुप करवा दिया था। फिर उसकी तासीर मसीहाई से मुतहरिक रूप पर पड़े छालों को छूकर गुले गुलजार करती उंगलियों का रक्स और जेरे लब जारी सूरत रहमान की तिलावत उसे गहरी नींद की वादियों में बहा ले गई थी। जाने क्यों तुझसे दिले राज को है इतनी लगन, कैसी कैसी तमन्नाओं की तहमीदा है तू, कैसी कैसी तमन्नाओं की तमहीद है तू। आम दिनों के मुकाबले आज वो जल्दी ही हवेली से यूनी के लिए निकल गई थी। इसके हुक्म पर मेन रोड से ड्राइवर ने बजाय यूनिवर्सिटी के बॉयज़ हॉस्टल के रास्ते पर गाड़ी को डाली थी, और ठीक 15 मिनट बाद वो शहर के महंगे तरीन बॉयज़ हॉस्टल के सामने मौजूद थी। सुबह के 9 बजे का वक्त था। हॉस्टल के सरदार दरवाजे पर अच्छी खासी चहल पहल थी। कुछ निकसिक से तैयार तो कुछ उल जलूल हुलिया वाले लड़के अंदर बाहर आ रहे थे। शफीक भाई, उस लड़के को बुला लाएं। सदर दरवाजे पर डिलीवरी लेने निकले लड़के पर नजर पड़ते ही उसने उजलतन झुककर ड्राइवर को हुक्म दिया। जी बीबी साहब। ड्राइवर फौरन गाड़ी से उतरा था और 2 मिनट के अंदर वो लड़का खिड़की पर था। मिर्जाब ने महज आवाज के गुजर के लिए शीशा नीचे किया। अपने बॉस से कहें जाकर 2 मिनट के अंदर अंदर वो यहाँ तशरीफ लाएं, वरना आगे जो कुछ भी होगा इसकी जिम्मेदारी उनकी जाती होगी। अपनी बात मुकम्मल करके उसने शीशा ऊपर भी नहीं किया था कि वो लड़का तेजी से अंदर की जानिब लपका था। शायद नहीं, यकीनन वो हवेली की गाड़ी पहचान गया था। और फिर वाकई बामुश्किल 1 मिनट के अंदर टी शर्ट फंसाता हुआ वो उलझे बेतरतीब बालों के साथ गाड़ी की जानिब दौड़ता हुआ नजर आया था। तुम यहाँ क्या कर रही हो? दूसरी जानिब का दरवाजा खोलकर अंदर बैठता वो हनूस बढ़ता हैरत में गिरफ्तार था। मुरब्बा बनाने की रेसिपी सोच रही हूँ। पहले से बैठी बैठी वो फाड़ खाने को दौड़ी थी। मुझे नहीं खबर थी मेरे हॉस्टल के सामने आइडियाज इतने अच्छे आते हैं, वरना अब तक 1-2 अहम मामले सुलझाने की रेसिपी मैं भी सोच लेता। दोनों हाथों से बाल संवारता हुआ वो ज़मानियत से अपनी जोन में वापस आया था। लम्हे भर की हैरानगी उसके आतिश फशां रूप से जाती रही थी। अब बिल्कुल पुरसकून था। वो अपने साबका टोन में आंखों में शरारत का जहां बसा अपना हुलिया दुरुस्त कर रहा था।
آج پرچہ نہیں تھا، اسی لیے وہ آرام سے جاگ کر لڑکے کو نیچے ناشتہ لانے بھیج کر خود شرٹ لیس ناشتہ کھا کر واپس لمبی تان کر سونے کی پلاننگ کر رہا تھا، جب ناشتے کے بجائے دھمکی آمیز پیغام موصول ہوا۔ اور بھلا آریان عثمانی کو سوائے داجی اور مزراب عثمانی کے دھمکی دینے کی جرت کون کر سکتا تھا؟ پھر کیا تھا؟ جھٹکے سے ہاتھ آئی ٹی شرٹ اٹھائی اور لفٹ میں کود پڑا۔ بہت فنی تھا۔ مزراب نے اس کی غیر سنجیدگی پر دانت کچکچائے۔ نوازش، سینے پر ہاتھ رکھ کے وہ ذرا جھکا۔ ویسے میرے حوصلے کو سعادت کیوں بخشی؟ چلو چھوڑو، اب اگر بخشی دی ہے تو چلو، یہاں قریب ایک زبردست ٹفن سپاٹ ہے، تمہیں ناشتہ کرواتا ہوں۔ شفیق بھائی آ جائیں۔ اسے کچھ کہنے کا موقع دیے بغیر اس نے جھک کر باہر کھڑے ڈرائیور کو آواز لگائی۔ ڈرائیور کے فوراً حکم کی تعمیل کرنے پر اس کی کلاس لگانے کا قصد کیے بیٹھی وہ کلس کر پہلو بدل گئی تھی۔ تھک کر وہ آخری اور مشکل ترین راہ پر عمل کرنے کے لیے اس کے دروازے پر آئی تھی، جو اندر سے مقفل تھا۔ پہلی دستک کے بعد وقفہ لے کر دوسری دستک دے کر اس کا فوراً یہ جا وہ جا ہونے کا ارادہ تھا کہ دروازہ واہ ہوا اور اس کا ازحد سنجیدہ چہرہ فریم میں نمودار ہوا، جو ناک پر زیر نظر کی اینک کی وجہ سے کچھ زیادہ ہی سنجیدہ لگ رہا تھا۔ میرال یہاں تک آنے کے فیصلے پر جی بھر کر پچھتائی تھی۔ اندر آ جائیں۔ اس کے ہٹ کر راستہ دینے پر اسے پیش رفت کرنی پڑی۔ میں خاموشی کی زبان سے واقف نہیں، اگر آپ کے پاس الفاظ کا ذخیرہ ہو تو پلیز۔ عام دنوں کے مقابلے اس کے لہجے کی خاص نرمی مفقود تھی۔ میرال کا دل سکڑ کر وقفے سے پھیلا۔ کہنا ہے آپ نے واقعی کچھ؟ خاموشی نہ ٹوٹنے پر اب کے لہجے میں روب شامل تھا۔ جی وہ کہنا تھا، میرا مطلب ہے پوچھنا تھا، پیکنگ سب ٹھیک ہوئی تھی نا؟ مطلب کچھ اور تو۔ ہڑبڑا کر وہ منہ میں آیا کہتی چلی گئی۔ جواباً بران کا آئیبروز اوپر کو اٹھے، جبکہ وہ تھوک نگلتی خود کو کوس رہی تھی۔ پیکنگ بالکل ٹھیک ہے، باقی اگر آپ نے خود پر اتنا جبر اپنی خالہ صاحبہ کے لیے کیا ہے تو بتا دوں، کوئی فائدہ نہیں ہے وکالت کا۔ میں ارادے بدلنے کے لیے نہیں بناتا۔ نہ صرف آمد کی اصل وجہ سمجھ جانے پر بلکہ برملا اظہار بھی کر دینے پر میرال پر گھڑوں پانی پڑا تھا۔ اور کچھ؟ وہ لیکن خالہ صاحب نے رات سے کچھ کھایا نہیں ہے، ان کی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ مزراب بھی جلدی چلی گئی یونی آج، اور خالو صاحب بھی چلے گئے داجی کے ساتھ۔ اگر آپ انہیں… جملہ ادھورا چھوڑ اس نے آس پر ہی ملتجی نگاہ اٹھائی تھی۔ اچھا؟ اس نے دونوں ہاتھ سینے پر لپیٹے۔ آپ کو واقعی لگتا ہے آپ کی خالہ صاحب میرے کہنے پر کھانا کھائیں گی بنا اپنی بات منوائے؟ اگر لگتا ہے تو گارنٹی لیں میں ساتھ چلتا ہوں۔ اس نے کھلا آفر رکھا۔ پر خالہ صاحب کی بات… میرال بس ایک سوال کا جواب دیں۔ قطع کلام کر اس نے قدم آگے لیا۔ کیا آپ چاہتی ہیں میں ماسا کی بات مانوں؟ لیکن خالہ صاحب… میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، کیا آپ چاہتی ہیں میں داجی کی جگہ لوں اور آپ ماسا کی جگہ لیں؟ ہاں یا نہ؟ ایک مرتبہ پھر جملہ قطع کر اس نے قطعیت سے پوچھا تو میرال کا سر اپنے آپ ہی نفی میں ہل گیا۔ مطلب آپ بھی مانتی ہیں ناانصافی ہے؟ اس کے اگلے گمبھیر سوال پر میرال چپ ہی رہی تھی، خامخواہ وہ اسے مشکل میں ڈال رہا تھا۔ آپ جواب نہیں دینا چاہتی؟ کوئی بات نہیں۔ اس کا سابقہ لہجہ لوٹ آیا تھا۔ مزراب اپنی لسٹ دے چکی ہیں شاپنگ کی، وہاں نوٹ پیڈ رکھا ہے، آپ بھی نوٹ کر دیں۔ اسے کہتا وہ رنگ ہو رہا فون لے کر ایک جانب ہٹ کر ہٹا کہ میرال فوراً رفو چکر ہوئی تھی۔ بامشکل 10 منٹ کے ڈرائیو پر چھوٹا سا ڈھابا نما ٹفن سپاٹ تھا۔ کھلے میں پیڑ کے سایہ تلے پلاسٹک کی کرسی اور ٹیبل ڈالے ہوئے تھے، جس پر نشست سنبھال کر بیٹھے اکا دکا لوگ ناشتے سے لطف اندوز ہونے میں مصروف۔ کسٹمرز میں قریب سارے ہی اسٹوڈنٹس تھے۔ آ جائیں ملکہ عالیہ، اس عام سے ڈھابے کو اپنے خاص قدموں سے معتبر کر دیں۔ وہ سرسری نگاہوں سے اس چھوٹی سی جگہ کا جائزہ لے رہی تھی جب وہ ڈور کھول کر سینے پر ہاتھ رکھ کر چینی طرز پر جھکا تھا۔ آپ کو کیا لگتا ہے آریان صاحب، میں نے صبح 1 گھنٹے کی نیند خراب کر کے، اپنی اتنی امپورٹنٹ کلاس مس کر کے، آپ کے ہاسٹل تک کی خواری آپ کے روبرو بیٹھ کر ناشتہ انجوائے کرنے کے لیے کی ہے؟ موصوف کے لبوں پر کھیلتی شریر مسکراہٹ نے حقیقتاً اس کے دماغ کو آؤٹ کیا تھا۔ ہائے، ہمیں کیا کیا لگتا ہے، یہ ہم آپ کو کس طرح بتائیں مزراب صاحب؟ دیوداس والے انداز میں طویل ٹھنڈی سانس کھینچتے اس نے اس کی کلائی تھام کر کھینچی تھی اور پھر کھینچتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا تھا۔
आर्यन, वो दबी आवाज में चीखी। तशरीफ रखे बीबी साहब। लेकिन वो चिकना खड़ा था। कुर्सी खींचकर पेश करता हुआ दिलकशी से मुस्कुराया। बैठ जाओ यार, यहाँ की हलवा पूरी का जवाब नहीं है। दूसरी कुर्सी खुद संभाल कर हनूस खड़ी मिज़राब की खूनख्वार निगाहों की जद में, जिसके मुंह में हलवा पूरी का जायका घुल रहा था, वो हकीकतन ढीठों का सरदार था। मैं यहाँ हलवा पूरी खाने नहीं आई हूँ, समझ आ रही है? जब्त उसने दांत पीसे थे, उसके इत्मीनान से वो गीली लकड़ी की तरह सुलग रही थी। छापा मार अंदाज में ना आती तो बाखुदा शाहिद असर खान सजा देता, लेकिन अभी इसी पर गुजारा करो। उसकी अपनी ही तान थी। आर्यन, टेबल पर हाथ मारती वो बरस पड़ने को थी। श्श, क्या कर रही हो झांसी की रानी? आसपास वालों को ये ब्रेकअप सीन लग रहा होगा और सोच रहे होंगे कि एक अच्छे खासे घर की लड़की को इस फटीचे ने फंसाया होगा और अब लड़की उसे डिच करके जा रही है, बावजूद हैंडसम फेस होने के। व्हाट? अलग ही मंतक पर मिज़राब का हकीकतन दिमाग भग से उड़ा था। और नहीं तो खुद तो शहजादियों की तरह ड्रेसअप होकर आई हो और मैं इस नाइट ट्राउजर एंड शर्ट में। उसने मुंह बसूरा। यू आर जस्ट इम्पॉसिबल। वो झुंझुना उठे दिमाग के साथ कुर्सी से भालती बोतल लबों से लगा गई थी, जबकि उसने मुकाबिल का दिमाग फ्यूज कर वहां कस्टमर्स को अटेंड करे वाहिद लड़के को करीब बुलाया था और ऑर्डर प्लेस करवाने लगा था। इतने दिनों से तुम्हारा नंबर क्यों ऑफ है? चच्ची को कॉल क्यों नहीं की है तुमने? तुम्हें जरा सा भी अंदाजा है चच्ची साहब किस कदर परेशान है तुम्हें लेकर? बंदे में कम से कम इतना तो एहसास जिम्मेदारी हो। नाश्ता आते ही वो शुरू हो चुका था। साथ भरी बैठी मिज़राब भी शोले उगलना, लेकिन उधर से रद्द-ए-अमल सिफर था, जिस पर उसके पुरसकून हुए असाब वापस चटकने लगे थे। आर्यान उस्मानी, पेड़ों से नहीं तुमसे मुखातिब हूँ। जरा सा आगे को झुककर वो गरजी थी। फोन ऑफ हो गया था शायद। निवाला मुंह में डालते हुए उसके सरसरी जवाब पर गोया मिज़राब के अंदर एक आतिशगीर पहाड़ का मुंह फटा था। शहर में बिजली का हड़ताल चल रहा था या नेटवर्क ब्रेकडाउन था? मुठियां भींचते वो जब्त आजमा रही थी। मुझे इल्म नहीं। उसने लापरवाही से शाने झाड़े। मैं ही पागल हूं तो तुमसे यहाँ बात करने चली आई। लानत है मेरी सोच पर, मुझ पर। यू कैरी ऑन। सुलगती आंखों में इश्तियाल की सुर्खी लिए वो चेयर खिसकाकर खड़ी होने लगी थी कि सूरत से आर्या ने उसके हाथ पर हाथ रखा। रिलैक्स, इतना हाइपर होने की जरूरत नहीं है। रिलैक्स? ऑफ कोर्स, तुम तो रिलैक्स ही हो। कोई तुम्हारी फिक्र में कितना ज़लीलो ख्वार हो रहा है, इसे तुम्हें क्या? तिनक कर हाथ खींचती वो तंजन बोली। कोई की वजाहत करो। उसकी निगाहें खास अंदाज में उठी थीं। चची सा, और कौन? एक पल को ठहरकर उसने गर झाड़ने जैसा जवाब दिया था। रियली? उसकी भवें ऊपर को शूट हुई, फिर प्लेट से हाथ खींचकर निगाहों का मरकज उसके तमतमाते नगूश पर गाड़े इत्मीनान से गोया हुआ। मिज़राब उस्मानी, सबसे पहले तो मैं तुम्हारी इस इज़्तिराब की वजह क्लियर कर दूं। तुम्हें यहाँ अपनी चच्ची सा की परेशानी नहीं, अपनी गलत फहमी से पैदा हुई पशेमानी खींच लाई है, क्योंकि तुम्हारे मासूम सी सोच को लगता है तुम्हारे उस दिन की बकवास को सीरियस लेते हुए मेरे अंदर देवदास सॉफ्टवेयर डेवलप हुआ है और मैं दुनिया फरेब है का राग अलापते हुए जंगलों में निकलने लगा हूँ। राइट? उंगलियों को साफ करते उसने बड़े वसूख से अपने अतरंगी मफरूजे की तस्दीक चाही। बकवास। चंद 7 सालम निगलती आंखों से उसे घूरने के बाद लानत भेजती हुई खुशबूदार हलवा पूरी की जाने मुतवज्जा हुई थी। गो अतरंगी ही सही, पर कहीं ना कहीं आर्यान की बात दुरुस्त थी। वो लजीज हलवा पूरी से लुत्फ उठाने लगी, जबकि वो पीछे कुर्सी से टेक लगाकर फुर्सत से तलबे दीद को सैराब कर रहा था। उसकी नजरों का इर्तकास खुद पर महसूस करके भी वो खाने में लगी थी। तुम खुद ठोस चुके हो, अब ऐसे घूर कर नजर लगाने की जरूरत नहीं है। घर से पानी तक नहीं पीकर निकली हूँ डैश इंसान की वजह से। लेकिन कब तक पिलाकर यक तक जहरी नजरों से आजिज आकर उसने घिरका, जिस पर नफी में सिर हिलाते मुतबस्सम निगाहों का मरकज बदलकर उसने उसी वेटर को इशारे से बुलाया। मिज़राब का नाश्ता खत्म होने तक भाप उड़ाता हुआ तंदूरी चाय के 2 कप हाजिर थे। चाय पीने तक तुम चच्ची सा को कॉल कर चुका मैं उन्हें। कप उसकी सिमट खिसकाता वो जुमला उचक गया। बईद नहीं वो तरमा का वापस जलाली मूड ऑन हो जाए। बता नहीं सकते थे तुम ये? कब थामते वो बिगड़ी, खौमखा इतनी ख्वारी उठाई। मौका दिया तुमने? जवाब हाजिर था। वो तजब्जुब हुई। और मादाम, मेरा फ़ोन एक्सचेंज हो गया था एक बंदे के साथ जो आउट ऑफ सिटी चला गया था, इसीलिए मैंने उससे कहा कि वो फ़ोन ऑफ कर दे। कल रात ला कर दिया है उसने, और वही फ़ोन मैं घर कॉल्स वगैरह करने के लिए यूज़ करता हूँ। आपको हमका गिल्ट ट्रिप पर निकल गई। वैसे एक हिसाब से अच्छा ही हुआ। बेशक अल्लाह जो करता है अच्छे के लिए करता है। आखिर में शरारत से उसने दाएं आंख का कोना दबाया।
تو حقیقتاً مزراب کو اپنی اوور تھنکر ہونے پر جی جان سے جلا لایا تھا، لیکن اب کیا فائدہ جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ واپسی کے لیے وہ لوگ گاڑی کی طرف بڑھے تھے جب گاڑی سے بمشکل 2 قدم کی دوری پر وہ راستہ روک کر کھڑا ہوا تھا۔ کیا ہے؟ اس کے یوں حائل ہونے پر اس کی بھویں سکڑیں۔ بہت دشوار ہے میرے لیے اس کا تصور بھی، بہت آسان ہے اس کے لیے دشوار ہو جانا۔ نہ میں کوئی سڑک چاپ موالی ہوں، نہ تم کوئی گلی سے گزرتی ہوئی بیچاری لڑکی۔ تم مزراب عثمانی ہو اور میں آریان عثمانی، ایک ہی لہو متحرک ہے ہماری رگوں میں۔ ضد تم میں ہے تو ضد مجھ میں بھی ہے۔ لمحاتی توقف لیے ٹھہرا، ساتھ اس کی دھڑکن بھی تھڑی۔ اور تمہارا حصول میرے لیے چیلنج نہیں ہے، تمہیں جیتنا میری چاہت ہے، جو کہ مشکل ہے، اور تمہارے معاملے میں سہولت پسند آریان عثمانی بے انتہا مشکل پسند ہے۔ فی امان اللہ۔ انتہائی سنجیدگی میں اپنے جذبوں کی سلگتی ہوئی تپش لیے کہتا، وہ اس کے لیے دروازہ کھول کر پیچھے ہوا تھا۔ محبت ایک نہ ایک دن یہ ہنر تم کو سکھا دے گی، بغاوت پر اترنا اور خود مختار ہو جانا۔ پھر ہاتھ ہلاتا وہ پیدل ہی کچی سڑک پر ایک جانب بڑھ گیا تھا۔ مزراب ساکت و صامت اسی جگہ کھڑی کتنی سال تک اس کی چوڑی پش دیکھتی رہ گئی تھی۔ آریان عثمانی حقیقتاً انتہا کا سہولت پسند انسان تھا، جو ایک لاڈلے شہزادے کی طرح زندگی گزارتا تھا۔ حویلی ہو یا ہاسٹل، 4 لوگ اس کے آگے پیچھے گردش کرتے تھے، اور وہ شہزادہ اس کے لیے خواری اٹھانا چاہتا تھا، یہ جان کر اس کے اندر کی عام لڑکی کو خوش ہونا چاہیے یا اس پختہ ذہن حقیقت پسند لڑکی کو پہلو جھٹک لینا چاہیے۔ گمسم انداز میں گاڑی میں بیٹھی وہ سارا راستہ سوچتی رہی، پر کوئی جواب نہ مل سکا۔